बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर फरहिया अमीन और आपको जीएनएन की स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन रमज़ान करीम में खुशामदीद कहती हूँ। हम में से हर इंसान अपने सर पर कुछ ख्वाहिशात और कुछ हसरतों का बोझ लिए ज़िंदगी के सफ़र पर गामज़न है। किसी की कोई ख्वाहिश पूरी होती है तो कुछ देर के लिए उसके सर से वो बोझ उतर जाता है। मैंने कुछ देर के लिए या कुछ लम्हों के लिए इस वजह से कहा क्योंकि इंसानी फितरत है कि जो ही उसकी कोई एक ख्वाहिश पूरी होती है अगले ही लम्हे एक नई ख्वाहिश जन्म ले लेती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, मुशक्क़त करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनकी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं हो पाती। तो फिर क्या होता है कि वो ख्वाहिश हसरत बन जाती है। लेकिन इस हसरत बनने के साथ साथ वो एक और बोझ को भी अपने सर पर मुसल्लत कर लेते हैं और वो है मायूसी का बोझ। जी हाँ, ये मायूसी, ये ज़्यादा राह इतना मुश्किल कि इसके लिए आगे चलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। पाँव शल हो जाते हैं और हौसले पस्त हो जाते हैं और इसी वजह से हम बहुत तेज़ी से अपना सेल्फ़ कॉन्फिडेंस तेज़ी से खोने लगते हैं। तो इस सफ़र में ये सारी चीज़ें देखते हुए ऐसे मुसाफिर के होंठों पर सिर्फ यही बात होती है कि ज़िंदगानी नोहा है उन तमाम लम्हों का जिनमें तुम ज़रूरी थे और कहीं नहीं थे तुम। लेकिन छोड़िए साहब, जान दीजिए, ऐसा जीना भी खाक जीना हुआ। मज़ा तो तब है जब आप मायूसी के दरिया पर उम्मीद का पुल बांध दें। मज़ा तो तब है ना, लेकिन सोच के ज़ाविये को थोड़ा सा बदलने की देर है। क्योंकि वो ऊपर बैठा है ना रब, वो कहता है कि मेरी रस्सी को मजबूती से थाम लो, तो फिर थाम लो। देर किस बात की? वो तुम्हें कभी गिरने नहीं देगा, वो तुम्हें कभी झुकने नहीं देगा। सो बात चलती है उसी रब की, क्योंकि जो रब है वही सब है। और उसी रब के नाम से शुरू करते हैं अपनी आज की ट्रांसमिशन। हमदे बारी ताला पेश करेंगे अमीरुद्दीन और तोकीरुद्दीन। हर इंसान चाहता है कि वो बहुत अट्रैक्टिव नज़र आए, हर कोई उसकी तरफ खिंचा चला आए। अच्छी बात है, ऐसा ही होना चाहिए। हर इंसान का ये बुनियादी हक है, क्योंकि जो शख्सियत और किरदार है वो एक ऐसा फूल है जिसकी खुशबू से दूर दूर से लोग उसकी तरफ खींचे चले आते हैं। लेकिन इसके बरअक्स शख्सियत और किरदार अगर ठीक नहीं है, दुरुस्त नहीं है, अच्छा नहीं है, तो अपने भी दूर हो जाते हैं और माशरे में बिगाड़ कायम हो जाता है, बिगाड़ पैदा हो जाता है। इसका क्या हल है? हमारे दीन में इसका हल है। किस अंदाज से है, यही हम आज जानने की कोशिश करेंगे। और इसी बिगाड़ से बचने के लिए, एक बेहतरीन मुआशरा कायम करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है ये भी हम जानेंगे। और ये तमाम चीज़ें बताने के लिए हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं वो हैं मौलाना शफ़ाअत रसूल साहब और पीर ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब। आपको खुशामदीद कहती हूँ आज की ट्रांसमिशन में। मौलाना साहब, रवैयात को बरकरार रखते हुए आपसे आगाज़ करते हैं। सबसे पहले बताइएगा कि इस्लाम के बुनियादी अकायद क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम के बुनियादी अकायद को बयान करने से पहले अकीदे के लफ्ज़ पर बात हो जाए। जी बेहतर। अकीदा, अकायद अकीदा की जमा है जी, और अकीदा और अक़द ये दोनों एक जैसे अल्फाज हैं। अक़द का माना होता है कि सोच, विचार और तहकीक और जुस्तजू और दलाइल व बराहीन के बाद गिरहा अक़ली तौर पर, फ़िक्री तौर पर ऐसी गिरहा लगाना कि वो गिरहा कोई दुनिया का खौफ, दुनिया की कोई लालच उसे खोल ना सके। यानी कि ईमान का पुख्ता होना। ईमान का पुख्ता होना। मसलन सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब इस्लाम की अकायद को समझा, यानी उनके दिल और दिमाग और फ़िक्र पर जब इस्लामी अफ़कार की गिरहा लग गई, तो उसके बाद अंगारों पर लेटने से भी उनकी वो अकीदे की गिरह नहीं खुली। इतनी मजबूत गिरह जो किसी खौफ, किसी लालच की वजह से इंसान जिस फ़िक्र से पीछे ना हट सके, उस फ़िक्र को अकीदा कहते हैं। और इस्लामी से मुराद ये है कि वो अकायद जो रब्बुल आलमीन ने हमें कुरान और सुन्नत के से अता फ़रमाए, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के ज़रिए से और सुन्नत के ज़रिए से हमें अता फ़रमाए, वो अकायद इस्लामी अकायद हैं। अब इस्लामी अकायद में सबसे पहली चीज़ वजूद बारी ताला और तौहीद बारी ताला। दूसरा अकीदा जो है वो है नबूवत और रिसालत, और तीसरा अकीदा है कुतुब समाविया, और चौथा अकीदा है मलाइका का वजूद, पाँचवा अकीदा है ममात यानी मौत,
और छठा अकीदा है हयात बादल ममात, के मरने के बाद उठना है। हाँ जी। और सातवां अकीदा है क़याम क़यामत, रोज़े महशर का आना। और आठवां अकीदा है जन्नत और जहन्नम में हिसाब के बाद जाना। ये 8 अकायद हैं और इस्लाम का अब इन अकायद को बयान करने का कोई ना कोई मकसद है, और वो मकसद क्या है कि रब इन अकायद की बुनियाद पर एक इंसान की शख्सियत को तामीर करता है। और एक इंसान की शख्सियत में 2 चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ क्या, बल्कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के फ़लसफ़े को लें तो इंसान की शख्सियत में 3 चीज़ें हैं। एक चीज़ जिसे अक्ल कहते हैं, और दूसरी चीज़ जिसे रूह कहते हैं। और इस अक्ल और रूह के दरमियान रब्बुल आलमीन ने इंसान का जिस्म तबई, जिसे फ़िज़िकल बॉडी कहते हैं, उसे तश्कील दी है। गोया एक इंसान की शख्सियत 3 चीज़ों से तामीर होती है, अक्ल से तामीर है, और प्लस उसका जिस्म, और प्लस उसकी रूह। जब ये 3 चीज़ें मिलती हैं तो एक इंसान की शख्सियत अनासिर के एतबार से, अज्जाए तरकीबी के एतबार से मुकम्मल होती है। अब हमारा अकीदा ये है, हमारी सोच ये है, कुरान का पैगाम ये है, कुरान की फ़िक्र ये है कि जो इस्लामी अकायद पर गामज़न हो जाता है उसकी ये तीनों जो अज्जाए तरकीबियाँ हैं ये सही होना शुरू हो जाती हैं, पाक और साफ़ होना शुरू हो जाती हैं। ऐसा भी तो होता है ना कि आपकी रूह और जिस्म तो मानता है, लेकिन अक्ल तसव्वुर जो होता है ना, जो अकली तौर पे आप उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत से लोग इसी वजह से तो हट दरम और मुशरिकीन कहलाए कि उनकी अक्ल उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रही थी। अक्ल जो है ना उसका काम सोचना है जी। एक्सेप्ट करना जो है वो इंसान के जो कल्ब है उसके अंदर है। ठीक, वो एक अलग कुरान ने बयान किया कि इंसान के जो हैं हवा से खमसा में, और उसके साथ अक्ल और फवाद और कल्ब, ये सारी चीज़ें हैं। यानी इन 3 चीज़ों पर अकायद से एक असरात सही मुरतब होना शुरू होते हैं। मसलन मैं एक छोटी सी बात आपके सामने रखता हूँ कि तामीर शख्सियत के लिए इस्लाम ने सबसे पहला जो स्टेप है वो अकायद है। जी जी पीर साहब, तामीर शख्सियत के लिए पहला जो नुक्ता है, पहला पॉइंट है, वो इस्लामी अकायद के ऊपर चलना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मौजू है ये बुनियादी तौर पर हमें इस बात की आगाही देता है कि ए मुसलमान, जब तू दायरा इस्लाम में आ गया है, जब कलमा पढ़ लिया है, हाँ जी, तो कलमा पढ़ने के बाद अब तू आज़ाद नहीं है, बल्कि तू पाबंद हो गया है। जिन चीज़ों को इस्लाम ने जायज़ कहा है आप वो काम करेंगे, जिन चीज़ों को इस्लाम ने नाजायज़ समझा है, कहा है, हुक्म दिया है, वो करेंगे तो गुनाह होगा। यानी अपने गिर्द हदूद कायम करनी, हदूद कायम। अब हदूद एक तो हमारा जो अल्लामा साहब ने बताई बातें, मैं उस पर आगे निकलूँगा, ये तो बुनियादी चीज़ें होगी। अब जो तमीर इंसानियत है उसमें हमारा इखलाक आता है, हमारा किरदार आता है, हमारा उठना बैठना आता है, हम जिस मुआशरे में रहते हैं, जिन लोगों के साथ रहते हैं, उनके साथ क्या मामला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाते पाक ने सबसे पहले सहाबा को क्या बात की तलकीन की है कि जब बोलो तो सच बोलो। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई मुझे नसीहत फरमाएं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार से कहा कि सच बोला करो। हमारी आज की जो ज़िंदगी है, जो किरदार की तमीर इंसानियत, जो किरदार साजी है, जो शख्सियत का बड़ापन है, जिससे इंसान की शख्सियत अंदर निखार आ सकता है या आता है, वो किरदार है। अच्छा पीर साहब, यही आपने जो भी बात फरमाई कि सच बोलो। अच्छा, बाज़-औक़ात सच बोलते हैं लेकिन हमारा लहजा इतना बुरा होता है या हमारी आवाज़ इतनी ऊंची होती है कि वो हमारे सच को बुरा बना देती है, यानी कि बदमज़ा और बदशक्ल बना देती है। उसकी तरफ भी हमारे अकायद में ये चीज़ है ना कि हमारी अखलाक को बेहतर करने के लिए। आयशा सिद्दीक़ा तैयबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क्या फरमाया, कहा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इखलाक है, पूरा कुरान इखलाक है। और एक मौका के ऊपर अम्मा आयशा से कहा है, आयशा अपने किरदार को संवार लो, अपने मामलात को दुरुस्त फरमा लो। यानी कि जो इखलाक है, हमने सख्त से सख्त बात भी करनी है तो वो भी बड़े ही अच्छे अंदाज में करनी है कि अगले को बुरा ना लगे, दिल आज़ारी ना हो। इमाम इब्न ज़ाबिद शामी फरमाते हैं कि इंसान की जो 8 इन्होंने बातें 8 बातें मेरे पास भी हैं, लेकिन मैं जो आज का मौजू है उसमें ये बात है कि जो किरदार को निखारने वाला जो सबसे अफजल अमल है वो सब्र करना है।
یعنی دوسرے کی بات کو صبر سے سننا اور آگے پہنچانا۔ پھر مسند احمد میں یہ روایت آتی ہے کہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی محرومیوں میں سے سب سے بڑی محرومی کیا ہو سکتی ہے، کہ اس کو کیا کرنا چاہیے۔ 3 کام اس کے لیے بہت ضروری ہیں کہ جو جب اس کے پاس کوئی امانت رکھی جائے تو وہ حفاظت کرنے والا ہو، یعنی بددیانتی نہ اس کے ساتھ کرے۔ پھر فرمایا کہ وہ سچ بولنے والا ہو، کردار کو ہمارا اچھا ہو سکتا ہے۔ اور تیسرا ابھی آپ بالکل نہیں بتائیں گے کیونکہ ہم یہاں پہ بریک پہ جا رہے ہیں ویورز، ہم آپ کو جو تیسرا اہم پوائنٹ ہے وہ بتائیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک میں ہمیں جوائن کیا ہے جناب محمد منہاج الدین قادری صاحب نے۔ آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اپنی آج کی ٹرانسمیشن میں۔ ناظرین، بات چل رہی تھی یہاں پہ اسلامی عقائد اور تعمیر شخصیت کے حوالے سے، اور مولانا شفاعت رسول صاحب سے ہماری بات ہوئی، اور پیر ضیاء الحق نقشبندی صاحب فرما رہے تھے اخلاق کی صفات، اور انہوں نے اس میں سے 2 صفات تو ہمیں بتا دی کہ سچ بولنا چاہیے اور ایمانت کی حفاظت کرنی چاہیے، یعنی ایمانت داری سے کام لینا چاہیے۔ پیر صاحب، تیسری قسم کی میں بات کر رہا تھا، اچھے اخلاق کا ہونا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ جو اخلاق ہے اس کی بڑی بنیادی ستون ہے تعمیر انسانیت کے لیے۔ انسان کی ایک جو شخصی پہچان ہے، جب بندے کا پتہ چلتا ہے کہ یہ بندے کا اٹھنا بیٹھنا، اس کا لوگوں کے ساتھ رویہ کیا ہے۔ اور چوتھا یہ کہ حلال کھانے والا ہو۔ اب دیکھیے کہاں وہ سچ بولنا، کہاں بات حلال کے اوپر آ گئی ہے۔ اگر کوئی بندہ ہم اپنی اولاد کو حرام کھلائیں گے تو اس سے ان کی کردار سازی میں فرق آئے گا، وہ کردار سازی نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہم ان کو بصیت مسلمان معاذ اللہ ہونے کے باوجود ہم ان کو رزق حرام کھلا رہے ہیں، اور مسلم اس حرام رزق کا اثر اولاد کے اوپر ہوتا ہے۔ جس اولاد نے آگے معاشرے میں ڈیلیور کرنا ہے، جس معاشرے نے اس اولاد لوگوں کا خیال رکھنا ہے، ان کو جب حرام کھلائیں گے تو اس کے بعد مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ مسلم شریف کے حدیث ابو موسیٰ اشعری فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ان لوگوں کو خوشخبری سنا دو۔ کن لوگوں کو خوشخبری سنا دو؟ کہ جو دوسروں سے نفرت نہیں کرتے، یعنی کہ دوسروں کو جو فائدہ پہنچانے والے ہیں۔ ہاں جی، یہاں اسی بات پہ بات کروں گی قادری صاحب۔ بڑا مشکل ہو جاتا ہے ہمارا جس طرح کا معاشرہ ہے، ہم وہاں پہ کئی لوگوں سے بغض بھی رکھتے ہیں، حسد بھی رکھتے ہیں، بہت سے لوگوں کو اپنے کام نکلوانے کے لیے خوش آمد بھی کر دیتے ہیں۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہمارے کردار کو بد شکل بنانے کے لیے میرے خیال میں کافی ہوتی ہیں۔ تو ہم اسلامی عقائد کے مطابق کس طرح اس کو آگے لے کے چل سکتے ہیں، بہتر کس طرح کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو اور GNN کی تمام انتظامیہ کو مبارک دینا چاہوں گا کہ واقعتاً آپ نے جو آج کا ٹاپک سلیکٹ کیا ہے یہ عصر حاضر کی بہت اہم ضرورت بھی ہے اور بہت اہم ایشو بھی ہے عصر حاضر کی مناسبت سے بھی، کہ ہمیں اسلامی عقائد کی بھی خبر ہو اور پھر ان عقائد کا تعمیر شخصیت پہ کیا کردار ہے اس کی بھی خبر ہو۔ اب جو اسپیسیفک آپ بات کر رہی ہیں تعمیر شخصیت میں، کہ ہم اپنی اگر زندگی میں ریاکاری کو لے آئیں یا ہم اپنی زندگی میں بناوٹ کو لے آئیں تو عقائد ان چیزوں کا خاتمہ کرنے میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ وہ کیسے؟ اب جس کا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات وہ مجھے دیکھ رہی ہے اور میں نے اللہ کے حضور جواب دہ ہونا ہے، تو وہ کبھی بھی ان چیزوں کی طرف نہیں آئے گا کہ میری زندگی میں ریاکاری آ جائے، میری زندگی میں بناوٹ آ جائے، میں لوگوں کو خوش کرنے کے لیے زبان کچھ اور رکھوں اور دل میں کچھ اور رکھوں۔ یہ تب ہی ممکن ہوگا کہ جب اس کو یہ یقین ہو جائے گا کہ مجھے کوئی دیکھنے والا دیکھ رہا ہے۔ یہ جو عقیدہ توحید میں مضبوطی ہے اور یہ جو ایمان باللہ میں پختگی ہے، یقیناً اس چیز نے انسان کی زندگی کو بدلنا ہے۔ بالکل قادری صاحب، جس طرح ہم غور کریں، باہر ہم جاتے ہیں لکھا ہوتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، وہاں پہ ایک چور بھی چوری کرنے سے بچا رہتا ہے، ایک اوور سپیڈنگ کرنے والا بھی اپنی سپیڈ کو اسی وقت بالکل نارمل لے آتا ہے۔ لیکن یہ مشکل ہے کہ ہم یہ نہیں سوچتے اپنی باقی زندگی میں کہ ہمیں ایک اوپر ذات دیکھ رہی ہے جو صرف کسی ایک جگہ پر نہیں دیکھ رہی، وہ ہر جگہ پہ ہر مقام پر دیکھ رہی ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، میں اسی طرف ہی آ رہا تھا کہ ہم یعنی روٹین میں ہم اس طرح اگر اشاروں کی پرواہ نہ کریں یا روڈ پہ چلتے ہوئے موو کرتے ہوئے ہم اگر اس کے رولز کو فالو نہ بھی کر رہے ہوں، تو جو ہی ہماری نظر اس چیز پہ پڑ جائے کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے تو ہماری سپیڈ میں، ہمارے موومنٹ میں وہ تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے۔
تو یہ تو چلیں ایک الگ میٹر ہے، لیکن یہ تو ایک حقیقت ہے کہ یہ کیمرہ دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، اللہ رب العزت کی ذات تو ہمیں ہر لمحہ دیکھ رہی ہے۔ اور جو پھر عقائد میں ایک پھر جو قیامت کا ایک عقیدہ ہے کہ ہم نے روز محشر اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، ہمارے نامہ اعمال ہمارے سامنے ہوں گے، ہمارا جسم، ہمارے اعضاء ہمارے خلاف ہمارے حق میں گواہی بھی دے رہے ہوں گے۔ جب یہ چیز جتنی پختہ ہوتی جائے گی، اب یہاں پہ میں ایک بات، علماء کرام بھی موجود ہیں، میں تو علماء کی کیا کہتے ہیں جوتیاں سیدھی کرنے والا ہوں۔ اب قرآن مجید کا بالکل آغاز اگر ہم پڑھیں تو سورۃ البقرہ کو، جہاں پہ اللہ رب العزت نے متقین کی بات کی، اب متقین کی صفات کا جب اللہ رب العزت نے ذکر کیا تو الذین یؤمنون بالغیب سے بات کو شروع کیا کہ متقین وہ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آگے اللہ رب العزت نے انفاق فی سبیل اللہ کی بات کی، دیگر قرآن مجید، دیگر کتابوں پر ایمان لانے کی بات کی، تو ہر جگہ پر یؤمنون کا لفظ آیا، ایمان کا۔ اور جو ہی آخرت کی بات آئی تو وہاں بھی اگر پچھلے حصے کو دیکھا جائے تو یوں ہونا چاہیے تھا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُؤْمِنُونَ، کہ وہ آخرت پر بھی ایمان لاتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، کہ وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ یعنی یہاں صرف ایمان کی بات نہیں کی، ایمان سے بھی بلند بات کی اللہ رب العزت نے کہ جب آخرت کا معاملہ ہو تو صرف زبان سے یہ نہ کہہ دینا کہ ہم نے آخرت میں پیش ہونا ہے، اعمال ہونے ہیں، یہ اینڈ دس اینڈ دس، لیکن آخرت کی جب بات ہو اللہ فرمائے وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت پر ہر لمحہ تمہیں یقین ہونا چاہیے۔ اچھا مولانا صاحب، بات وہی آ جاتی ہے کہ ایمان لازمی بات ہے، ہم ایمان لیتے ہیں، ایمان لاتے ہیں اور زبان سے کہہ دیتے ہیں، کلمہ بھی پڑھ لیتے ہیں، لیکن یقین کا کیا درجہ ہو جب ہمارے کردار میں، ہماری ہر حرکت میں وہ اسلامی عقائد پیوست ہو جائیں؟ موضوع تھا ہمارا اور ہے کہ اسلامی عقائد انسان کی شخصیت کو کیسے تعمیر کرتے ہیں۔ باقی اخلاقیات پر تو جتنی بات آپ کرنا چاہیں کر لیں، وہ تو قرآن حدیث بھرے ہوئے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں اچھے اخلاقیات کا سرچشمہ بھی اسلامی عقائد ہیں۔ اگر ہمارے اندر اسلامی عقائد پیدا ہو جائیں تو ہمارے اندر ساری جو اخلاقی برائیاں ہیں وہ ختم ہو جائے گی۔ میں ایک مثال آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ بخل جنم لیتا ہے کس سے، کہ جب انسان کو یہ پتہ ہو کہ یہ میں خرچ کروں گا تو میرا مال کم ہو جائے گا، پھر وہ کوشش کرتا ہے کہ میں بخل کروں۔ لیکن جب اسلام کا یہ عقیدہ اس کے ذہن میں آئے، جس کی طرف قادری صاحب نے اشارہ کیا کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَیْبِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، کہ غیب اللہ پر ایمان اور اللہ کے دیے ہوئے سے خرچ کرنا۔ اور پھر آپ قرآن کو پڑھتے جائیے، رب العالمین نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے، مجھے بطور قرض حسنہ دو تو میں تمہیں تمہارا اصل پیسہ بھی اور اس کے اوپر نفع بھی تمہیں واپس لوٹاؤں گا۔ مولانا صاحب، یہیں پر میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہوں گی کہ بہت سے لوگ اس وجہ سے بھی بخل کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری آگے تو انکم کا کچھ نظر نہیں آ رہا کہ ہمیں اگلے مہینے تنخواہ بھی ملے گی یا اگلے مہینے ہم کچھ پیسے کما سکیں گے کہ نہیں، تو ہم نے تو کسی سے مانگنا نہیں ہے، تو ہم اپنے ان پیسوں کو بچا کے رکھیں، کم خرچ کریں۔ وہ جو ہے وہ مستقبل کا خدشہ ہے کہ مجھے اگلے مہینے ملے گا یا نہیں ملے گا۔ یہ غیر یقینی ایک نظام کی وجہ سے، جہاں معاشی نظام ایسا ہو کہ جہاں ہر رہنے والے کو کل کی فکر ہو، وہاں یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں۔ لیکن اسلام اسلامی عقائد کس طرح سے اس کو بخل نہیں کہیں گے، اس کو بخل نہیں کہیں گے۔ میں بخل اس کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس ہے۔ اچھا، بخیل کس کو کہتے ہیں؟ ذرا یہ ہم اس پر بات کر لیتے ہیں۔ بخیل وہ ہوتا ہے جو خود تو کھائے دوسروں کو نہ کھلائے، اور سخی وہ ہوتا ہے جو خود بھی کھائے اور دوسروں کو بھی کھلائے۔ اور ایک رذیل ہوتا ہے، رذیل وہ ہوتا ہے پیسہ کماتا ہے، نہ خود کھاتا ہے نہ دوسروں کو کھلاتا ہے۔ اچھا، اب میں بات کر رہا ہوں یہ بھی کیٹیگری ہے ہمارے اسلام کے عقائد پر بات کر رہے ہیں نا، کہ عقائد دیکھیں، اسلام کی عملی جو ایک پروگرام ہے وہ تو ہے ہی ہے، اور اس میں بھی رنگ اسی وقت پیدا ہوتا ہے کہ جب انسان کا عقائد مضبوط ہوں۔ ورنہ اگر اللہ پر پورا یقین نہ ہو تو نماز آپ لوگوں کے دکھاوے کے لیے پڑھ رہے ہیں اور ریاکاری آ گئی، اس کا نماز پڑھنے کا آپ کے لیے اجر بھی نہیں ہے۔ اب میں نے زکوٰۃ، میں نے بات کی خرچ کرنے کی، آپ کو اگر یہ، اب اسلام یہ پیدا کرتا ہے فکر آپ کی کہ آپ اللہ کے راستے میں دیں گے تو کم سے کم 10 تو ملیں گے نا تمہیں، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها۔ پھر رب العالمین نے فرمایا اگر تم اللہ کے راستے میں ایک خرچ کرو گے تو تمہیں 700 گنا دوں گا۔
جب انسان کی اس اسلامی عقیدے پر پختگی ہو جائے گی یقین کی حد تک، اس وقت پھر وہ اپنے لیے بچا کے نہیں رکھے گا۔ اس پر ایک بڑی مثال ہے کہ ایک اللہ والے تھے، وہ کسی نبی کے پاس بیٹھے تھے، انہوں نے کہا کہ فرشتے سے کہو، انہوں نے کہا یہ فرشتہ جبرائیل آئے، انہوں نے کہا فرشتہ جبرائیل سے کہو اللہ سے کہیں جو میرے نصیب میں ہے نا وہ مجھے ایک بار دے دیں، ایک بار دے دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بار دے دیا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد اس سے ملاقات ہوئی تو کیا دیکھا وہ پھر بھی کھا رہا ہے۔ انہوں نے کہا جو ایک بار میرا تھا وہ تو ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ انہوں نے کہا کیا ماجرا کیا ہے کہ تیرا ختم نہیں ہوا؟ اس نے کہا کہ اللہ نے جو مجھے ایک بار دیا تھا اس میں سے کچھ میں نے کھایا، باقی میں نے اللہ کے نام پر لٹا دیا۔ تو رب کا وعدہ یہ ہے کہ جو اللہ کے راستے پر دے گا اللہ اسے ایک کے بدلے میں 700 دے گا۔ جب اس عقیدے کو آپ پختہ کر لیں گے تو پھر وہ صحابہ والی زندگی بن جائے گی۔ صحابہ میں نعوذ باللہ اسلام سے پہلے بچیوں کو زندہ درگور نہیں کر دیتے تھے، بیٹیوں کو وراثت سے محروم نہیں کر دیتے تھے، قتل و غارت نہیں ہوتی تھی۔ تو ان کی زندگی کو کس نے بدلا؟ ان کی زندگی کو اسلامی عقائد نے بدلا۔ وہ صحابی جس نے اپنی خود بچی کو زندہ درگور کیا تھا، پھر وہ اپنا پاؤں پورا زمین پر رکھ کے نہیں چلتے تھے۔ صحابہ نے پوچھا پاؤں پورا کیوں نہیں رکھتے؟ انہوں نے کہا کہ میں پاؤں اس لیے پورا نہیں رکھتا کہ پاؤں پورا رکھنے کی صورت میں اللہ کی مخلوق کیڑے مکوڑے میرے پاؤں کے نیچے آ کے مر نہ جائیں۔ یہ بات کرنے کے بعد وہ بیٹھ کے رونے لگ گئے، کہنے کہ ایک وہ دور تھا کہ میں نے انسانوں کو زندہ درگور کیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں عقائد دیے، عقائد کہ تمہیں اللہ نے پکڑنا ہے غلط کام کیا، اگر تم نے اچھا کیا تو اللہ تمہیں اجر دے گا۔ ہم نے فوکس کرنا ہے اسلامی عقائد پر کہ وہ انسانی زندگی کو کس طرح تعمیر کرتے ہیں، انسانی زندگی کو کس طرح نکھار پیدا کرتے ہیں، انسانی زندگی میں کس طرح عروج پیدا کرتے ہیں۔ اب وہ صحابی پھر پاؤں پورا رکھ کے نہیں چلتے تھے کہ کیڑے نہ مر جائیں۔ یہ تبدیلی کس طرح آئی؟ ان کا ان عقائد سے آئی جو عقیدے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے ذریعے ہمیں عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، ایسے معاشرے میں اس طرح کے لوگ ہوں تو واقعی معاشرہ وہ تو جنت بن جاتا ہے۔ پیر صاحب، ہم لوگ یہ چاہتے ہیں، اب جس طرح ہمارا جو معاشرہ ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جو اچھائی ہم میں نہیں ہے لوگ یہ سمجھے کہ وہ اچھائی ہم میں ہے اور ہماری تعریف ہو۔ اس کو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ کوئی بندہ یہ نہ کہے کہ میں یہ کر رہا ہوں، جو لفظ میں کا ہوتا ہے نا، میں کر رہا ہوں، میں کر رہا ہوں، یہ اس کو اسلام نے پسند نہیں فرمایا۔ کیونکہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں تو اتنی مرتبہ نماز پڑھتا ہوں، میں تو اتنی مرتبہ درود پاک پڑھتا ہوں، دن میں اتنا کچھ کرتا ہوں، اتنا میں زکوٰۃ دیتا ہوں، اتنا میں صدقہ کرتا ہوں۔ یہ کیا جائز ہے یہ لوگوں کو بتانا، اپنی تشہیر کرنا؟ اگر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ نے کسی کی قوالی قبول کر لینی، کسی کی تقریر قبول نہیں کرنی۔ اصل وہ ہم اس بندے کی نیت پہ دیکھنا ہے کہ اس کی نیت کا معاملہ کیا ہے۔ یہاں جو یہ بات ابھی علامہ صاحب فرما رہے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور صحابی بھی تھے، انہوں نے کہا مجھے ایک بات، جب میں کفر میں تھا، ایک بات مجھے ہنسی آتی ہے ہمیشہ، ایک بات پہ رونا آتا ہے۔ ہنسی اس بات پہ آتی ہے کہ میں سفر میں تھا تو میرے پاس بت تھے، وہ آٹے کے جو بھی بنا، بھوک لگی ہمیں، تو ہم نے بتوں کو توڑا اور کھایا، اور وہ بت کچھ نہ ہمیں کر دی کہ ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ دوسرا فرماتے ہیں کہ میں سخت اتنا تھا، مجھے رونا اتنا آتا ہے کہ میرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی، میں سفر جب واپس آیا تو بیوی نے بتایا بیٹی بڑی ہو چکی تھی، تو میں نے اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر دیا۔ اور زندہ دفن کا بھی تھوڑا تفصیل والا ہے مسئلہ۔ کہتے ہیں کہ جب میں دفن کر رہا تھا، گاڑ رہا تھا، تو بیٹی میرے پسینے سے میرا پسینہ صاف کر رہی تھی اپنے کپڑے سے، بیٹی کو پتہ نہیں تھا۔ کہتے ہیں مجھے اس پہ رونا آتا ہے کہ میرے اوپر کفر کی اتنی سختی تھی کہ میں نے بیٹی کو بھی قربان کر دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم سے جلد نمبر 1 اور حدیث نمبر 1888 میں فرمایا تھا کہ جو حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا 2 آدمیوں کے علاوہ کبھی کسی سے حسد نہ کریں۔ 2 آدمیوں سے حسد کرنا اسلام میں جائز ہے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ آپ فرماتے ہیں ایک اس بندے سے حسد کیا کریں جو قرآن پڑھنے والا ہو، قرآن پڑھ کر پھر اس کے اوپر عمل کرنے والا ہو۔ قرآن پڑھنے والا اور اس کے اوپر عمل کرنے والے کے اوپر آپ فخر کیا کریں، حسد کیا کریں کہ کاش میں بھی رشک کیا کریں کہ میں بھی کبھی ایسا ہو جاؤں۔ دوسرا فرماتے ہیں کہ وہ مالدار بندہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا ہو، یعنی کہ آپ کو پتہ چلے کہ فلاں مالدار بندہ ہے، وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، مجھے بھی خرچ کرنا چاہیے۔ اور ایک اور بڑی حدیث مبارکہ مجھے ملی، ابو داؤد شریف حدیث جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1407 میں آتا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جو آج کل ہمارے معاشرے میں سب سے جو بڑی برائی ہے، جو اس وقت ہمارے جسموں میں رچی بسی ہے، جس کو ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے، جس کو بیماری ہی نہیں سمجھتے،
اس کا کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. ابو داؤد حدیث دوبارہ میں کوٹ کر رہا ہوں, جلد نمبر 3 حدیث نمبر 1407 میں آیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ شخص اللہ کا شکر ادا نہیں کر سکتا جو بندوں کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا. یعنی کہ جو محسن ہوتا ہے, جو احسان کرنے والا ہوتا ہے, جو کبھی کسی سے ہم نے فائدہ لیا ہو, اگر ہم اس کا شکریہ ادا نہیں کریں گے تو یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اللہ کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا. اور مسلم شریف حدیث. ہاں جی, میں اسی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گی. قادری صاحب, جس طرح ابھی پیر صاحب نے فرمایا کہ رشک کرنا چاہیے, ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم رشک کرنے کی بجائے حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں. کائنڈلی پہلے تو یہ بتا دیں حسد اور رشک میں فرق, اور پھر ہمارے معاشرے میں اس کو کس طرح سے ہم ختم کر سکتے ہیں. اب حسد اور رشک میں جو بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ حسد جب طبیعت میں آتا ہے تو طبیعت میں گھٹن آ جاتی ہے. وہ کسی پر اللہ رب العزت کی نعمت, اس پر اللہ کے انعام و اکرام, وہ انسان سے برداشت نہیں ہوتے. پھر اگر یہ کیفیت ہو, یہ سچویشن ہو, تو دس از کالڈ حسد. اور اگر رشک والی کیفیت کسی کو نصیب ہو جائے تو پھر طبیعت میں گھٹن نہیں آتی, پھر اس کی طبیعت اور خوش ہوتی ہے. آپ گھٹن کو مزید واضح الفاظ میں کس طرح ڈیفائن؟ یعنی وہ دل میں تنگی نہیں ہوتی. دل میں تنگی کس لحاظ سے؟ دل میں تنگی اس لحاظ سے کہ انسان ہر لمحہ پھر یہی پریشان ہو کر سوچتا رہے کہ یہ نعمت مجھے کیوں نہیں ملی, یہ نعمت مجھے کیوں نہیں ملی, اسے کیوں دوسرے کے ملی. بھی نقصان کے لیے سوچتا ہے. اور پھر بندہ یہ سوچتا رہے کہ کاش اس سے بھی یہ چھن جائے, اگر مجھے نہیں ملنی تو اس سے بھی چھن جائے. ٹھیک ہے, نہ کھیلوں گا نہ کھیلنے دوں گا. اور جو رشک ہوتا ہے اس میں یہ کیفیت نہیں ہوتی. اس میں انسان کو اندرونی طور پر خوشی ہوتی ہے کہ چلیں اگر مجھے نہیں ملی تو کوئی مسئلہ نہیں, میرے اس بھائی کو, اس بہن کو یہ نسبت ملی ہے, یہ شرف ملا ہے, تو میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس کی نعمت میں اور اضافہ کرے. تو قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ بتائیے کہ ایک حاسد کی کیا سزا ہے؟ حاسد قرآن مجید میں آخری آپ سورہ فلق کو پڑھ لیں. اللہ رب العزت نے سورہ فلق کو جو نازل فرمایا اس میں بات یہی اللہ رب العزت نے فرمائی کہ حبیب آپ ان لوگوں سے پناہ مانگیے, اور اس میں ایک پناہ آپ اس شخص سے بھی مانگیے گا جو حسد کرنے والا ہوتا ہے. تو حسد ہر جگہ قابل مذمت ہے. اب جو بات تعمیر شخصیت کے حوالے سے, تو میں یہاں پہ چند چیزیں عرض کرنا چاہتا ہوں. ٹو بلڈ آور پرسنالٹی یا ٹو بلڈ آور نیشن, چند چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے وجود میں ہونی چاہیے. اگر وہ ہوں گی تو ہماری شخصیت میں تعمیر آئے گی, بہتری آئے گی. اور چند چیزیں ایٹ دا سیم ٹائم ایسی بھی ہونی چاہیے جو ہماری طبیعت کا حصہ نہ ہو. اچھا, آپ دیکھیں کہ جو چیزیں ہماری طبیعت میں ہونی چاہیے اس میں سب سے پہلے ایک چیز یہ ہے کہ اس میں یقین ہونا چاہیے, پختہ. ٹھیک ہے, یقین پختہ ہونا چاہیے. جو ہم نے پہلے ابھی یہ انسان کی شخصیت کو تعمیر کرتی ہے یہ چیز. ٹھیک ہے. پھر ہماری طبیعت میں شکر ہونا چاہیے, پھر ہماری طبیعت میں صبر ہونا چاہیے, پھر ہماری طبیعت میں دوسروں کے لیے بھلائی ہونی چاہیے, پھر ہماری طبیعت میں مورل ویلیوز کا ہونا, اخلاق حسنہ, یہ چیز بہت ضروری ہے. یعنی یہ وہ چند چیزیں ہیں کہ جو ہماری طبیعت میں جتنی بڑھتی جائیں گی ہماری شخصیت اتنی نکھرتی جائے گی. بالکل, جہاں پہ نکھرنے کی بات آتی ہے مولانا صاحب, شخصیت کا نکھار, اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرا شکر ادا کرو میں اور زیادہ دوں گا. تو یہ شکر جو ہے یہ بھی میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے, عطا ہے, جو ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی. اب قرآن پاک میں نا لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم نعمتوں کے عطا پر اپنے سروں کو جھکا کے اللہ کا شکر کرو گے تو رب کہتا ہے کہ میں تمہیں نعمتیں زیادہ عطا فرماؤں گا. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا حسد اور رشک میں. حسد کہتے ہیں کہ کسی کی نعمت کو دیکھ کے اللہ سے کہنا کہ تو نے اس کو کیوں دی اور مجھے کیوں نہیں دی. اللہ کی تقسیم پر راضی نہ ہونا. میں اس کی ذرا آپ نے کوئی ذرا وضاحت ہو جائے, اس لیے کہ اللہ اس کے پاس یہ نعمت کیوں ہے, رب کے فیصلے پر اعتراض. پھر یہ کہنا کہ میرا فیصلہ یہ کہ تو اسے چھین کے مجھے دے دے, یا اگر تو مجھے نہیں دیتا تو کم سے کم اس سے تو چھین لے. یہ ہے دل کی گھٹن. اور رشک یہ ہوتا ہے کہ اللہ تو نے اس کو یہ نعمت دی ہے, یہ فضل کیا ہے, یہ کرم کیا ہے, تو قادر ہے, تو جس طرح اس کو دیا ہے تو مجھے بھی عطا فرما. چلیے اگر دے دے اللہ تعالیٰ تو پھر اس کا شکر کس انداز سے کیا. اب یہ اس کو رشک کہتے ہیں. اچھا, اب آئیے کہ شکر یہ ہے, سب سے پہلا شکر یہ ہے کہ اچھا میں ایک جملہ اور اس میں بولنا چاہتا ہوں حسد اور رشک میں, کہ اس کا اسلامی عقائد سے کیا تعلق ہے. اسلامی عقائد سے تعلق یہ ہے کہ اسلامی عقائد میں تقدیر کا ایک فلسفہ ہے
कि जो कुछ है अल्लाह की तरफ से, कुल्लु मिन इंदिल्लाह, जो कुछ अल्लाह की तरफ से है, ये अकीदा। जब आप अल्लाह के फैसलों पर शिकवा करते हैं, शिकायत करते हैं, रोते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ, इसका मतलब है कि तुम रब की तकदीर पर तुम्हारा यकीन नहीं। इस्लामी अकायद में से जिस शख्स का यकीन और ईमान अल्लाह की तकदीर पर होता है, उसकी जुबान पर फिर शिकवा नहीं होता, शुक्र होता है। बेशक। अब शुक्र जो है, हाँ जी, शुक्र के मुतालिक हम जानेंगे, लेकिन नाज़रीन यहाँ पे वक्त हो चुका है एक शॉर्ट ब्रेक का, सो मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बात चल रही थी यहाँ पे इस्लामी अकायद के हवाले से अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की, अपने मुआशरे के बिगाड़ को ख़त्म करने की। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे शुक्र किस तरह अदा करना चाहिए, शुक्र अदा करने का सही सलीका क्या है। जी मौलाना साहब। शुक्र का सबसे पहला जो रास्ता है वो ये है कि जो रब ने आपको दिया है उससे रब के मखलूक के साथ शेयर करें। आपके पास इल्म है तो इल्म शेयर करें, आपके पास पैसा है तो पैसा मखलूक के खुदा को दें, आपके पास सहूलियात हैं तो मखलूक के खुदा को सहूलियात दें। अब शुक्र के साथ एक और लफ्ज़ कुरान में इस्तेमाल होता है सब्र का। हाँ जी। शुक्र क्या होता है? किसी अल्लाह वाले से किसी ने पूछा था, नक्शबंदी साहब अक्सर अल्लाह वालों की बातें करते हैं, अब रमज़ान ख़त्म होने वाला है, चलो हम भी कुछ अल्लाह वालों की बातें कर लें। वैसे तो कुरान हदीस सारी बातें अल्लाह वालों की हैं, अच्छा उसमें सब्र और शुक्र क्या है? तो किसी अल्लाह वाले से किसी ने पूछा कि अगर रब मुझसे कहे कि तू साबिरीन में अपने आप को चाहता है या शाकिरीन में, तो कहेंगे मैं अल्लाह से कहूँगा मुझे साबिरीन से उठाना क़यामत के दिन। अच्छा, उसकी वजह? अच्छा, उन्होंने कहा कि शुक्र क्या होता है कि रब ने कुरान में कहा है कि अल्लाह उनके साथ होगा जो सब्र करने वाले हैं। सब्र करने वाले कौन होते हैं? कि जो मुसीबतों में, तकलीफ़ों में, परेशानियों में अल्लाह से शिकवा ना करें और उन मुश्किलात को दूर करने के लिए कोई गुनाह, गलत रास्ता, झूठ, धोखा, फराड, मकारियाँ ना करें। अच्छा, और इन रास्तों से वो दौलत ना हासिल करना चाहें। ठीक है, लेकिन जब सब्र करते हैं तो सब्र में तो अल्लाह ताला से रो रो के हम कहते हैं कि या अल्लाह हमारी ये मुश्किल हल कर दे, तो ये शिकवे में तो नहीं आती ना? नहीं, ये तो दुआ है ना। अच्छा, उन्होंने कहा जी मैं साबिरीन से उठना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि शाकिरीन कहते हैं जिनके पास नेमतें हों, नेमतों पर शुक्र होता है ना, और साबिरीन वो होते हैं जिनके पास मसाइब होते हैं लेकिन उस पर वो सब्र करते हैं। सब्र का मतलब क्या है? कि अल्लाह के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते। हम लोग जब मुश्किलात में आते हैं तब इन मुश्किलात को दूर करने के लिए जायज़ और नाजायज़ रास्ता इख्तियार करते हैं। उनका कि आप साबिरीन से क्यों उठना चाहेंगे, शाकिरीन से क्यों नहीं चाहते? उन्होंने कहा कि शाकिरीन के पास अल्लाह की नेमतें होंगी और साबिरीन जब क़यामत के दिन उठेंगे उनके साथ खुदा होगा। अब ये भी इस्लाम की अकीदे के साथ ताल्लुक़ है, और वो क्या अकीदा है कि रब का वादा ये है कि जो दुनिया में मुश्किलात बर्दाश्त करेगा और गुनाह के रास्ते इख्तियार नहीं करेगा, मुश्किलात और फ़क्र फाका में ज़िंदगी गुजारेगा, गलत रास्ते इख्तियार नहीं करेगा और फ़क्र फाका में रहेगा, नाजायज़ दौलत समेटने की कोशिश नहीं करेगा, ऐसा शख्स जब अल्लाह के पास जाएगा तो रब का वादा है कि मैं उसे जन्नत में वो मकाम अता फरमाऊँगा जहाँ वो मुझे देखेगा और मैं उसे देखूँगा। जब ये यकीन पैदा हो जाए तो फिर बताइए कि इंसान शुक्र की हालत अल्लाह से मांगेगा या सब्र की हालत अल्लाह से मांगेगा? अच्छा, वैसे पीर साहब है ये सब्र करना, कहते हैं ना कि कड़वा घूंट है, लेकिन ये भी सच है कि सब्र का जो सवार है वो कभी भी गिरता नहीं है। तो क्या कहेंगे? हज़रत मुजद्दिद लसानी ने कहा था कि मैं जन्नत इसलिए अल्लाह से मांगता हूँ कि वो अल्लाह की रज़ा वाली जगह है जी, जन्नत के लालच में नहीं, अल्लाह की रज़ा की जगह है। और जहन्नम से पनाह इसलिए मांगता हूँ, जहन्नमियों वाले मैं काम इसलिए नहीं करता कि वो अल्लाह की नाराज़गी वाली जगह है। जो नेक और साले लोग होते हैं उन्हें जन्नत दोज़ख की कोई फ़िक्र नहीं होती, उनका मकसूद सिर्फ अल्लाह की रज़ा को, अल्लाह को राज़ी करना होता है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा था, मुस्नद अहमद में जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 1584 में आता है, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, करीम आका ने कहा था, उस ज़ात की कसम जिसकी कब्ज़ाए कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे नबी की जान है, फरमाया 3 चीज़ें ऐसी हैं जिन चीज़ों पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम दे के आपको गारंटी देने जा रहा है। 3 चीज़ों की अल्लाह के नबी ने गारंटी दी है। वो क्या गारंटी है? ये जो हमारा आज का मौजू है कि सदका करने से कभी माल कम नहीं होता, क्योंकि दूसरों के लिए कुर्बानी देना, लोगों का ऊपर अपना दिल निशावर करना, लोगों के काम आना, सदका करने से माल कम नहीं होता। अल्लाह के नबी ने मालदारों के, जो लोग
अमीर से अमीर हो रहे हैं ना, इसके पीछे रीज़न ही पूछ लेना। और दूसरे मैं यहाँ ये भी बात आज कर दूँ, ये जो हमारे यहाँ मौजूद है ना, मेरी तो किस्मत में ही ऐसे लिखा है, मेरी तो तकदीर ही ऐसे तकदीर लिखी है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तकदीर बदल सकती है। कैसे बदल सकती है? दुआ से तकदीर बदल सकती है। अगर माँ अपने औलाद के लिए आंसू बहाए तो औलाद की अपनी तकदीर बदल सकती है। हम अल्लाह की बारगाह में रोते नहीं, हमें अल्लाह को राज़ी करना नहीं आता। अल्लाह के नबी ने दूसरा क्या फरमाया कि वो जुल्म करने वाले को जो बंदा माफ़ करने वाला है, यानी कि अगर मेरे ऊपर किसी बंदे ने जुल्म किया है, मुझे पता है, और मैं उसको माफ़ कर दूंगा, तो ये अल्लाह की रज़ा की जगह है। क्या होगा कि जो माफ़ करने वाला बंदा होगा उसकी इज़्ज़त में कमी नहीं होगी। और तीसरा करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आज जो जगह जगह हम मांगते हैं ना, एक अमेरिका से मांगना है, एक मुल्क से मांगना है, लीडरों से मांगना है, चौकों चौराहों में मांगना है। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा एक दफ़ा जब किसी से मांग लेता है तो उसकी जो शर्म का जो दरवाज़ा, बेशर्मी का दरवाज़ा खुल जाता है। हमें अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया है कि देने वाले बन जो, लेने वाले ना बनो। यानी कि अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं कि ऊपर वाला जो हाथ है, जो देने वाला हाथ है, वो लेने वाले से। बिल्कुल पीर साहब, अभी आपने फरमाया कि माफ़ कर देना, मतलब बाज़ औक़ात तो इतने सख्त किस्म के रवैये होते हैं कि उनको माफ़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। यही तो कुर्बानी, इस्लाम यही कुर्बानी मांगता है ना। अल्लाह के नबी यही कुर्बानी मांगते, यही डिमांड हमसे करते हैं। आप देखिए 10 कत्ल भी हों, बाद में तो सुलह ही करनी है ना। आजकल जो हमारे सियासी हालात हैं पूरी दुनिया में, एंड पे टेबल टॉक ही होती है जी। अच्छा कादरी साहब, झूठ, हम बहुत अच्छे मुकाम पर भी होते हैं, हमारे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ होता है, लेकिन फिर भी किसी छोटी सी छोटी बात पर हम झूठ बोल देते हैं। झूठ एक तो सबसे पहले ये क्लियर होना चाहिए कि ये गुनाह कबीरा में से है। अच्छा। और दूसरा, अगर फिर मैं यही अर्ज़ करूँगा कि अगर हम सूरह बकरा का है इब्तदाइया ही पढ़ें, दूसरे ही रखूँ, तो उसमें पहले मुत्तकीन की बात है, फिर अगली 2 आयात में कुफार की बात है, और उसके बाद ऑनवर्ड 13 आयात में मुनाफिकीन की बात है। अब मुनाफिकीन की मुख्तलिफ़ ख़राबियों का ज़िक्र किया, लेकिन एक बहुत काबिल तवज्जो बात है कि उनके लिए जब अज़ाब का ज़िक्र किया ना, वालाहुम अज़ाबुन अलीमुन, उनके लिए यानी मुनाफिकीन के लिए दर्दनाक अज़ाब है। अब इस अज़ाब को जब अल्लाह ने आके जोड़ा, अब उन मुनाफिकीन में सख्ती भी है, उनमें पत्थर मारना भी है, उनमें बातें करना भी है, उनमें बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन जब अज़ाब को जोड़ा तो वालाहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकज़िबून, उसको अल्लाह ने झूठ से आके जोड़ा है कि उनमें बहुत सी खराबियां हैं, लेकिन सारी खराबियों की जो जड़ है वो उनके अंदर झूठ है। तो झूठ इतनी बड़ी लानत है। अब मैं ब्रेक से पहले जो बात कर रहा था कि तामीर शख्सियत में कुछ चीज़ें होनी चाहिए जो मैं अर्ज़ कर रहा था, और कुछ नहीं होनी चाहिए। झूठ नहीं होने चाहिए, हसद ना हो, बुखल ना हो, किसी की बैक बाइटिंग ना हो, किसी के खिलाफ प्रोपोगेंडे ना हो, इसी तरह दुनियादार के आगे झुकना ना हो, दुनियादार से आगे मांगना ना हो। ये सारी चीज़ें जो होनी चाहिए वो भी, और जो नहीं होनी चाहिए वो भी। ये दोनों तरह की चीज़ें एक ही सूरत में मुमकिन है कि हमारे अकायद मजबूत हो जाए। अब अगर हम सच की बात करें, हम जवाबदेही का तसव्वुर हमारे ज़हन में हो, अगर हम तकदीर का रोना ना रोते रहें हर वक्त, ये सारी चीज़ें हैं। अगर हमारा अल्लाह की ज़ात पे तवक्कुल है तो फिर बारी ताला तो उससे बड़ा कारसाज कोई नहीं। बिल्कुल, बेशक। अगर हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात पे हमारा ईमान और भरोसा है तो फिर हुजूर से बढ़कर मोहब्बत करने वाला कोई नहीं, हुजूर से बढ़कर इंसानियत को अमन देने वाला कोई नहीं, आका अलैहिस्सलाम से बढ़कर अखलाके हसना का मालिक कोई नहीं। इसी तरह फिर मलाइका पर, किताबों पर, किताबों में अब कुरान मजीद जैसी किताब भी है। अगर कुरान पर हमारा जितना अकीदा और ईमान मजबूत होता जाएगा उतनी हमारी शख्सियत में तामीर आती जाएगी। बिल्कुल, बहुत अच्छे अल्फाज में कादरी साहब आपने वाज़े किया। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हो चुका है ब्रेक का, सो मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। किचन में मैं पहुंच चुकी हूं, और जब मैं किचन में पहुंचती हूं तो बात होती है खाने पकाने की, और जब खाने पकाने की बात होती है तो मैं ख्याल रखती हूं आपके नाश्ते का, दोपहर के खाने का, रात के खाने का, क्योंकि मैं उसके मुताबिक आपको सब कुछ बताती हूं कि आप ये खाएंगे तो आपको इससे ये फ़ायदा मिलेगा। लेकिन हम जब सारी चीज़ें खाते हैं तो हमें पहले नाश्ते की तरफ देखना चाहिए। नाश्ता हमें इस तरह करना चाहिए, यानी इतना ज़्यादा और अच्छे तरीके का, ग़ज़ाइयत से भरपूर, कि जैसे आप एक बादशाह हैं, क्योंकि आपको पूरे दिन की जो एनर्जी है वो आपके नाश्ते में होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप पूरे दिन में 10 गिलास
कोई चीज़ ले रहे हैं तो उसमें से 5 ग्लास तो आपके नाश्ते में पूरे हो जाने चाहिए। आप समझ रहे हैं मैं जो कहने चाह रही हूँ। उसके बाद आपको रात का खाना इस वजह से ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी मैं डाइटिंग कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और उसमें ये होता है कि आप कहते हैं कि खाने के बगैर भी सो जाएं तो ओके है, लेकिन उससे क्या होता है इंसान बहुत जल्दी बूढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर जहन में रखें कि रात को चाहे थोड़ा खाएं लेकिन कुछ ना कुछ खा कर सोएं। तो आज हम क्या बनाने जा रहे हैं फ़ायज़ा से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आज आप हमें क्या बता रही हैं? आज तो मैंने जो है ना कल ही बता दिया था कि आज हम जर्दा बना रहे हैं, और मैं थोड़ी सी रेसिपी जो है ना जर्दा बना रहे हैं। जर्दे के साथ जो है ना वो हम चीज़ी पास्ता बना रहे हैं, चिकन चीज़ी पास्ता, और उसमें जो हम यूज़ करेंगे चिकन का, वो चिकन हम यूज़ करेंगे सबरूसो का। ठीक है, तो सबरूसो का चिकन यूज़ करेंगे। मैंने क्या किया था, मैंने यहाँ पे सबरूसो के टिक्का टॉपिंग ली थी, और टिक्का टॉपिंग को मैंने डीफ्रोस्ट करके अपने पास रख लिया था। ठीक है, और डीफ्रोस्ट करके अपने पास रखने के बाद मेरे पास यहाँ पे जो है ना 1 पैकेट जो है सबरूसो का है, और ये एक पैकेट जो है ना ये 500 ग्राम का है। इसका नेट वेट 500 ग्राम है। तो ये हमारे एक डिश के लिए जो है ना वो एनफ होगा। और ये हम कितने लोगों के लिए बना रहे हैं? ये हम बना रहे हैं 6 सर्विंग है इसकी, और अगर आप इसको थोड़ा कम खाएंगे तो 8 लोग भी खा सकते हैं। चले हम स्टार्ट करते हैं। यानी कि आप ये बताना चाह रही हैं कि वो जो रात के टाइम थोड़ा लोग खा के सोते हैं ना, तो ये उनके लिए 8 लोगों के लिए है, और जो दोपहर को खाते हैं सुबह के टाइम तो उनके लिए तो फिर मेरे ख्याल में 4 लोगों के लिए बनेगा। चले जी हम स्टार्ट करते हैं। हम लेते हैं यहाँ पे डालडा का कुकिंग ऑयल, जो कि मेरे पास यहाँ पे 2 टेबलस्पून है। ठीक है, और डालडा कुकिंग ऑयल लेने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून के अकॉर्डिंग चॉप्ड गार्लिक। ठीक है, चॉप गार्लिक लीजिएगा, गार्लिक पेस्ट यूज़ नहीं करना है इसमें। अच्छा, उसकी क्या वजह है? गार्लिक का जो पेस्ट होता है ना उसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, तो हमें इतना स्ट्रॉन्ग फ्लेवर नहीं चाहिए, इसलिए हम इसमें चॉप गार्लिक का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, और फाइन चॉप होना चाहिए ये। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, मेरे पास यहाँ पे मस्टर्ड पेस्ट है जो कि मैं ऐड करूँगी यहाँ पे 1 टीस्पून। थोड़ा सा ये सॉटे हो जाए उसके बाद हम चीज़ें ऐड करेंगे इसके अंदर। ये इसकी रेड सॉस बन रही है, अगर आप इसमें वाइट सॉस लगाना चाहते हैं तो वो भी आपकी अपनी मर्जी है। मैंने इससे पहले जो प्रोग्राम्स करवाए थे उसमें मैंने वाइट सॉस भी बताई थी, अगर आप मेरे कुछ प्रोग्राम्स पहले देखें तो उसमें वाइट सॉस का भी जिक्र है। तो हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून मस्टर्ड पेस्ट। ठीक है, मस्टर्ड पेस्ट के बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा ऑरिगेनो। ऑरिगेनो के बाद हमने कितना इसमें ऐड करना है? 1/2 टीस्पून। थोड़ा ये सिर्फ टेस्ट के लिए होता है, बहुत ज़्यादा अगर आप डालेंगे टेस्ट बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है। ठीक है, उसके बाद हम 2 टेबलस्पून इसमें डालेंगे वॉस्टरशायर सॉस। 1/2 टीस्पून हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर। 1/2 टीस्पून ही मेरे पास यहाँ पे जो है ना रेड चिली पाउडर है वो हम डालेंगे इसमें। ठीक है, और उसके बाद मेरे पास यहाँ पे सॉल्ट है वो हम ऐड करेंगे। नमक हमने अपनी मर्जी के मुताबिक, अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें बिल्कुल टेस्ट के, क्योंकि हमारी जो टिक्का टॉपिंग है उसमें भी सॉल्ट है तो हम इसमें नमक जो है ना थोड़ा सा कम ही ऐड करेंगे। ठीक है, और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मेरे पास यहाँ पे मिचेल्स की केचप है जो कि है मेरे पास 1/2 कप, वो मैंने ऐड कर दी। ठीक है, अच्छा हम नमक पिंक सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं? पिंक सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। पिंक सॉल्ट जो है वो तो काफ़ी सेहत के लिए ज़्यादा बेहतर है। और ये सब चीज़ें चली गई, हम यहाँ से थोड़ा सा अपना किचन क्लियर करते हैं क्योंकि आज हमारे पास जर्दे की वजह से ना आप देखिए कितनी कलरफुल सी चीज़ें नज़र आ रही हैं हमारे पास। चलें जी, जो हमारा काउंटर है वो काफ़ी ज़्यादा रशी हुआ है। चलेंगे हम ये चला गया। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी, जो कि मेरे पास है 1 कप। ठीक है, अगर आप पानी इसमें ऐड नहीं करना चाह रहे तो आप इसमें चिकन स्टॉक भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मैं इसमें चिकन टिक्का टॉपिंग ऐड कर रही हूँ। मैंने अलग से चिकन को बॉईल नहीं किया। अगर आप टिक्का टॉपिंग्स यूज़ नहीं करें, अलग से चिकन बॉईल करें तो उसका पानी इसमें स्टॉक जो है वो आप यखनी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे, थोड़ा सा ये थिक होगा, और थिक होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारे पास जो सबरूसो की टिक्का टॉपिंग है वो हम ऐड करेंगे। अच्छा, तो यखनी का आप इस्तेमाल करें तो वो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उससे ग़ज़ाइयत और ज़्यादा बढ़ जाएगी। पानी तो हम चलें आपको दिखाने के लिए यहाँ पे या जल्दी में हम कर रहे हैं क्योंकि यखनी एक अलग से पूरा प्रोसीजर है, उसको तैयार करने में टाइम लगता है ज़रा। तो बहरहाल अब हमने ये इसमें पानी ऐड कर दिया, इसको हमने कितना थिक होने दिया? थोड़ा सा हमने इसको थिक करने से सॉसी होती है ना एक चीज़, जितना हमने इसको थिक, तो अंदाज़न इस पे कितना टाइम लगेगा? 4 से 5 मिनट इसमें लगेंगे, इससे भी कम। और अगर आप इसमें ऐड करना चाहें, आप स्टॉक ऐड नहीं करें तो आप इसमें चिकन पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, ये देखें ये थिक होना स्टार्ट हो गई है। जैसे ये थिक हो रही है साथ में मैं क्या करूँगी, इसके अंदर चिकन टिक्का
ٹاپنگ ایڈ کر دوں گی. ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس جو ہے نا کام بڑا آسان ہو گیا. اچھا سوبروسو کے یہ جو چکن ٹکا ٹاپنگ ہے یہ تو ہم اکثر اپنے سینڈوچز میں بھی یوز کرتے ہیں, کر سکتے ہیں. اکثر گھر میں جو سینڈوچ بنتے ہیں اس میں یہ بہت زیادہ یوز ہوتی ہے اور بہت مزے کی لگتی ہے. تو اس کی تو کئی ریسیپیز ہیں کہ آپ اس میں کہاں کہاں پہ یہ یوز ہو جاتی ہے. میرا کام آج بہت آسان ہو گیا ہے. ہاں بالکل, اس لیے آسان ہو گیا کیونکہ اگر میں اس کی ٹاپنگ میرے پاس نہ ہوتی تو مجھے چکن منگوانا پڑتا, واش کرنا تھا, میرینیٹ کرنا تھا, پھر پکانا تھا, تو اس میں میرا 40 منٹس تو کہیں نہیں گئے. تو اس میں جو ہے نا میں نے پیکٹ اوپن کیا اور بس اس کو میں نے صرف ڈی فروسٹ کیا اور ڈال دیا اس میں. میں ویسے بعض اوقات سوچتی ہوں کہ پرانے زمانے میں اگر مائیں دادیاں بناتی تھیں اس طرح کے کھانے, خیر اس طرح تو اب تو خیر بہت زیادہ کھانے کی ورائٹی آ گئی ہے, لیکن اگر پہلے بناتے تھے تو ان کو کتنا ٹائم لگتا ہوگا, کیونکہ اس وقت آپ کو میچلز کے چلی گارلک کچھ بھی نہیں اس طرح کا ملتا ہوگا, کوئی سوسز نہیں ہوتی تھی, آپ کو ہر چیز وہ جسے کہتے ہیں نا آرگینکلی آپ کو ہر چیز کرنا پڑتا تھا. لہسن آپ خود اس کو چھیل رہے ہیں, ادرک بنا رہے ہیں, پھر اچھا مرچیں بھی خود پیسنی ہوتی تھیں, اور اکثر ہوتا تھا کہ گندم کو بھی خود پیسا جاتا تھا. کئی خواتین ایسی تھیں جنہوں نے گھر میں چکی رکھی ہوتی تھی اور وہ چکی پہ خود وہ آٹا پیستی تھیں. اور میرے گھر پہ چکی ہے, ہاں اس لیے میں نے پتہ کیوں رکھی ہوئی ہے, میرے ہاتھوں کی ایکسرسائز ہوتی رہتی ہے. اچھا ہاں یہ ایکسرسائز بھی ہے. دیکھیں پرانے زمانے کی کہتی ہیں کہ خوراکیں بہت اچھی تھیں اس لیے کہ ہر چیز خالص تھی, ہر چیز پرفیکٹ ملتی تھی, اور ہم لوگ تھوڑے سے اب سہل پسند بھی ہو گئے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ریڈی میڈ ملے, ہم جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ہمیں وہیں پر ہمارے سامنے ہر چیز آ جائے بنی بنائی. تو یہ ساری چیزیں جو جو وقت گزرتا جاتا ہے ہم اپنی اس عادت کو, اپنی روایت کو, اپنی وراثت کو آہستہ آہستہ چھوڑتے چلے جا رہے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اپنی زمین سے جڑے رہنا, اپنی ثقافت سے جڑے رہنا ہمارے لیے بہت اچھا ہے, کیونکہ ہماری جو نیو جنریشن ہے اس کو اس چیز کی ضرورت ہے. ہم انہیں نہیں بتائیں گے تو انہیں کوئی دوسرا باہر سے آ کے نہیں بتائے گا, نہیں تو اگر ہم نہیں بتائیں گے تو ان کا وہی حساب ہو جائے گا کہ کوا چلا ہنس کی چال, اپنی چال بھی بھول گیا. ٹھیک ہے نا, چلے اب یہاں پہ ہماری یہ سوس جو ہو گئی ہے سوس تیار ہو گئی ہے. اب میں کیا کروں گی, اس پہ میں ہم لیئرنگ کریں گے. ٹھیک ہے, لیئرنگ سے پہلے مجھے کیا کرنا چاہیے, جب تک کہ لیئرنگ کر رہے میں میکرونی اس کے اوپر ڈالتی ہوں یہ کوک ہوتی رہتی ہے, تھوڑی سی ہمیں تھک چاہیے. اچھا ابھی کیا کروں گی میں, اس پہ ہم ایڈ کریں گے میکرونی. ٹھیک ہے, اس کی ہم نے پوری ایک لیئر بنا لیئر, ایک میکرونی کی ایک لیئر بنا لیں گے, اور اس میکرونی کے اوپر آئے گی ہماری ریڈ سوس, اور ریڈ سوس کے اوپر ہم ڈالیں گے لاٹس آف چیز. اگر آپ چیز ڈالنا چاہ رہے ہیں نا, اگر اس سٹیج پہ بھی چیز ڈالنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس سٹیج پہ بھی ڈال دیجیے. بہت کچھ لوگوں کو بہت چیز پسند ہوتی ہے تو وہ ڈبل لیئرنگ بھی کر سکتے ہیں. میرے خیال میں آپ چیز اس میں ضرور ایڈ کر دیجیے گا, کیونکہ صحت کے لیے بھی, آپ کی ہڈیوں کے لیے بہت اچھی ہے, کیونکہ اس میں کیلشیم ہوتا ہے. لیکن اگر کوئی ڈائٹ کانشیس ہے تو ان کو چیز سے ذرا سائڈ پر ہی رہنا چاہیے. سو یہاں پہ ہم لے لیتے ہیں ایک شارٹ بریک, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. آپ کو ایک بار پھر سے جی این این کی اسپیشل رمضان ٹرانسمیشن رمضان کریم میں خوش آمدید کہتی ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک سیگمنٹ قصص الانبیاء ہوتا ہے. آج ہمارے پاس جو نبی ہیں, رسول ہیں, حضرت شعیب علیہ السلام ہیں. ان کے بارے میں جانیں گے, ان کے حالات زندگی کے بارے میں, ان کے ہاں جو معجزات ہوئے ان کے بارے میں جانیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد صابر چغتائی صاحب اور مولانا شفاعت رسول صاحب. احمد صاحب, حضرت شعیب علیہ السلام کا زمانہ کون سا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جتنے بھی انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام تشریف لائے ہیں, کم و بیش 1,24,000, اور نبی آخر الزمان احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشخبریاں دینے کے لیے تشریف لائے. سبحان اللہ. کہ وہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے اور وہ جو عہد اللہ نے عالم ارواح میں لیا تھا اس عہد کی تکمیل کرتے چلے آئے, اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ذکر اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اوصاف جمیلہ کا تذکرہ کرتے چلے آئے. حضرت سیدنا شعیب علیہ الصلاۃ والسلام آپ قوم مدین کی طرف مبعوث فرمائے گئے تھے. ٹھیک ہے, قوم مدین. اور آپ کے بارے میں یہ بھی ہے کہ 2 قوموں کی طرف آپ تشریف لائے, قوم مدین اور اصحاب ایکا. بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ یہ دونوں ایک ہی قوم تھی, اصحاب ایکا اور مدین. حافظ ابن کثیر نے بھی اپنی تفسیر میں یہی لکھا ہے, مگر جو زیادہ تر روایات ہیں ان کے مطابق یہ 2 الگ قومیں تھیں.
حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحبزادے تھے مدین، جو آپ کی تیسری بیوی قطورہ کے فرزند تھے، اچھا ان کے صاحبزادے ہیں، اور انہی کے نام پر آپ کے جو اجداد تھے، آپ کے دادا تھے مدین، انہی کے نام پر ان کی قوم معروف ہوئی، اور جس جگہ پر وہ آباد ہوئے اس علاقے کا نام بھی مدین پڑ گیا۔ ٹھیک ہے۔ مدین جو ہے یہ بلاد حجاز کا وہ علاقہ تھا جو شام کے قریب واقع تھا، جہاں پر یہ قوم آباد تھی۔ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیت یہ تھی کہ آپ کو اللہ رب العزت نے اعلیٰ درجے کی قوت بیانیہ عطا فرمائی تھی، اچھا، فصاحت و بلاغت، اور آپ بہت زیادہ اچھے اور خوبصورت انداز میں اپنا واعظ اور نصیحت فرماتے تھے، یعنی کہ دوسرے کے دل پہ بہت اثر کرتی تھی، اسی لیے آپ کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے۔ جس طرح حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام حسینوں کے بادشاہ تھے، اسی طرح حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں یہ خوبصورت اور خوش لحان بولنے والوں کے بادشاہ تھے۔ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم تھی اس میں بہت ساری برائیاں پائی جاتی تھیں۔ ایک تو یہ شرک کرتے تھے، جو اکثر قومیں جو تھیں، جتنے بھی انبیاء کرام مبعوث ہوئے وہ ان کی قوموں میں زیادہ تر شرک کی جو یہ لعنت تھی اور یہ گناہ تھا یہ پایا جاتا تھا۔ لیکن مولانا صاحب جب وہ شرک کرتے تھے تو آپ علیہ السلام نے کس انداز سے تبلیغ فرمائی؟ سیدنا شعیب علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سسر بھی تھے، اچھا، اور بڑی لمبی عمر پائی حضرت شعیب علیہ السلام نے۔ اندازاً کتنی عمر تھی ان کی؟ 100 سال سے زیادہ عمر تھی ان کی، اور بڑھاپے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات مدین میں ہوئی تھی۔ جب آپ نے قبطی کو مارا تھا تو وہاں سے پھر مصر چھوڑ کے جب آپ آئے دریا اردن کو کراس کر کے، تو وہاں پر حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیاں بکریوں کو پانی پلا رہی تھیں، تو وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوئی۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے جو قرآن پاک جو کہتا ہے وہ یہ ہے کہ وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، کہ ہم نے مدین کی طرف شعیب علیہ السلام کو بھیجا، اور اس میں بھی انہوں نے سب سے پہلی بات یہی کی کہ اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، کہ تم اللہ کی عبادت کرو جس کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ اور دوسری بات وہ جس طرح چغتائی صاحب نے کی، ان میں سب سے بڑی برائی یہ تھی کہ جب وہ ناپ تول کرتے تھے تو دیتے ہوئے پیمانہ اور تھا اور لیتے ہوئے ان کا پیمانہ اور تھا۔ اچھا، یہ سب سے برائی ان کے اندر پیدا ہوئی۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے بارے میں جو قرآن میں جو بڑی دو چار بڑی خوبصورت باتیں ہیں، کیونکہ بڑا طویل واقعہ ہے، اور بالخصوص قرآن پاک میں 5 جگہوں پر حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر ہے۔ اگر ان 5 جگہوں کا ہم صرف ترجمہ بھی پیش کرنا چاہیں تو یہ ہمارا تھوڑا سا وقت اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اب اس سورۃ الہود میں حضرت شعیب علیہ السلام کے حوالے سے ایک تو انہوں نے توحید کی طرف انہیں بلایا، اور دوسرا جو ان کا سماجی ان کے اندر برائی تھی، معاشرتی جو برائی تھی وہ یہ تھی کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، اس سے ان کو منع کیا اور فرمایا کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ کم تول کر لیتے ہو، کم وزن کر کے لیتے ہو، زیادہ لیتے ہو اور تھوڑا دیتے ہو، اس سے تم سمجھتے ہو کہ تمہارے پاس ڈھیر سارا کوئی مال اکٹھا ہو جائے گا، ڈھیر سارا مال نہیں اکٹھا ہوتا۔ ہو سکتا ہے کہ کمیت کے حساب سے تم زیادہ کما لو لیکن کیفیت کے حساب سے زیادہ نہیں ہوگا، یعنی برکت ختم ہو جائے گی اس میں۔ اب اس میں ایک بڑی، جب حضرت شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا نا کہ تم اپنا، ان سے قوم سے کہا کہ تم مجھے صلاۃ کی اجازت دے دو، صلاۃ کی، ہم جس کا معنی نماز کرتے ہیں، تو حضرت شعیب علیہ السلام جب ان کو کہا کہ تم اپنا کام کرو، میں اپنا، صرف مجھے صلاۃ کی اجازت دو، تو جب صلاۃ کا کام انہوں نے شروع کیا تو قرآن یہ کہتا ہے کہ انہوں نے کہا قالوا یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، تو نے تو ہم سے صلاۃ کی اجازت لی تھی اور کام تو نے کیا شروع کر دیے ہیں؟ حضرت شعیب علیہ السلام نے پوچھا کیا کام کر رہا ہوں؟ انہوں نے کہا تم کہتے ہو کہ ہمارے آباء و اجداد جن خداؤں کی، جن بتوں کی پرستش کرتے تھے اس کی پرستش چھوڑ دو، اور تم نے تو ہم سے صلاۃ کی اجازت لی تھی، اور دوسرا کام تم یہ کہتے ہو کہ مال جو تم کماؤ گے اس میں تمہارا تصرف نہیں چلے گا، اس میں مرضی خرچ کرنے کی اللہ کی چلے گی۔ اب یہ انہوں نے سوال کیا کہ کیا یہ تیری نماز ہے، کیا یہ تیری صلاۃ ہے،
کہ تم ہمیں اپنی مرضی کے مطابق آباء و اجداد کے دین پر بھی نہیں رہنے دیتا، اور پھر معاشی طور پر تو یہ کہتا ہے اس میں بھی اللہ کی مرضی چلے گی۔ اب یہاں پر علماء نے فرمایا کہ سیدنا شعیب علیہ السلام کے واقعے میں یہ جو لفظ صلاۃ ہے اور اس کا اس انداز میں جو ذکر ہے، یہ لفظ صلاۃ کے معنی اور مفہوم کو واضح کر رہا ہے۔ ایک تو صلاۃ وہ ہے نا جو ہم نماز جس کو کہتے ہیں، اور ایک صلاۃ یہ ہے کہ دین کے قیام کی خاطر جد و جہد مسلسل کرنا، تبلیغ کرنا، جد و جہد مسلسل کرنا، یہ صلاۃ ہے۔ اب صلاۃ جو ہے یہ ایک جہد مسلسل کا نام ہے۔ اچھا، اب دین میں 2 پوائنٹ شعیب علیہ السلام نے اجاگر کیے کہ معاشرے میں اگر دین پیدا کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلا یہ ہے کہ تم کہ بتوں کی عبادت چھوڑ دو، اللہ کی عبادت کی طرف آؤ، اور دوسرا کہ اگر اس معاشرے میں دین کی کوئی جھلک دیکھنا چاہتے ہو تو وہ اس طرح دیکھو کہ تمہیں نظر آئے گی کہ جب دین معاشرے میں جب لوگ اپنی مرضی سے خرچ نہ کریں، اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ کریں، اس کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق خرچ کریں اور اس کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق خرچ کریں۔ میں دوسرے لفظوں میں کہ حضرت شعیب علیہ السلام کے اس واقعے میں جو چیز اجاگر کی گئی، ایک تو یہ کہ دین کا نفاذ، اور دوسرا یہ کہ دین کے نفاذ کی جد و جہد، اس کو صلاۃ کہتے ہیں۔ اور صلاۃ میں عقیدے کے ساتھ ساتھ معیشت کو درست کرنا۔ معیشت کو کیسے درست کرنا؟ جس طرح قرآن میں کہا کَيْلَا يَكُونَ دُولَةً بَيْنَ الْأَغْنِيَاءِ مِنْكُمْ، کہ تم اللہ کے راستے میں انفاق کیا کرو اس طریقے سے کہ امیر سے غریب تک مال کی گردش ہو، اور ایسی گردش نہ ہو، بس ایک جملہ، ایسی گردش نہ ہو کہ تم امیروں میں ہی مال گردش کرتا رہے۔ مثلاً ایک بھائی دوسرے بھائی کو رشتہ دیتا ہے اور وہ اس کو بڑا جہیز دے دیتا ہے، اب وہ کہتے ہیں جی میں نے تو اپنا مال سارا اپنے گھر سے نکال دیا ہے۔ فرمایا بھیجا کدھر ہے تم نے؟ اپنے بھائی کے گھر بھیج دیا۔ تو ایسی مال کی گردش اللہ کو پسند نہیں جو ایک طبقے تک محدود ہو۔ اللہ کو وہ انفاق پسند ہے کہ جو انفاق امیروں سے شروع ہو اور غریبوں تک پہنچے۔ جی احمد صابر صاحب، ناپ تول میں کمی، شرک کرنا، اس کے علاوہ کیا تھا ان کی؟ جی آپ کی قوم میں سب سے بڑا جرم تو یہی تھا، شرک کے بعد ناپ تول میں کمی، اور دوسروں کے ساتھ جب تجارت کرتے تو اس میں خیانت کرتے، بددیانتی کرتے، مال پورا نہیں دیتے تھے۔ یہ ان کا ایک وتیرہ تھا۔ اور جب چونکہ اس وقت جو تجارت ہوتی تھی وہ ایک ملک سے دوسرے ملک میں ہوا کرتی تھی، ملکوں کے ساتھ تجارت ہوا کرتی تھی، تو اس تجارت میں یہ بہت بڑی ڈنڈی مارا کرتے تھے۔ تو پھر اس کا کوئی رد عمل ہوا؟ اسی پر حضرت شعیب علیہ السلام نے انہیں اس سے روکا کہ اس کام سے باز آ جو، اللہ رب العزت کی توحید کی دعوت دی اور ناپ تول میں کمی سے منع کیا، مگر انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کے اس حکم کی خلاف ورزی کی۔ اور جس طرح کے باقی قومیں یہ کہتی چلی آئیں کہ آپ کیسے نبی ہو سکتے ہیں، آپ تو ہم ہی میں سے ہیں، آپ ہمیں ہمارے خداؤں، ان خداؤں سے روک رہے ہیں، ان کی عبادت سے جن کے ہمارے آباء و اجداد، ہمارے باپ دادا پوجا کرتے چلے آئے ہیں۔ یہی جواب انہوں نے دیا، اور اس پر پھر اللہ رب العزت نے ان پر ایک بڑا ہی دردناک قسم کا عذاب ان پر نازل کیا۔ اچھا چوتائی صاحب، یہ حضرت شعیب علیہ السلام نے دعا کی تھی اللہ تعالیٰ سے، یا خود اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کے بغیر ہی ان لوگوں پر عذاب نازل جب ان کی نافرمانیاں بڑھ گئی تھیں، کسی بھی قوم کی جب نافرمانیاں حد سے بڑھ جایا کرتی تھیں تو وہ نبی پھر اللہ رب العزت کے حضور ان کے عذاب کے لیے اور ان کی بربادی کے لیے دعا کیا کرتے تھے۔ مگر یہ ایک خاصیت ہمارے پیارے نبی رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، کیونکہ قرآن نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، کہ ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر مبعوث فرمایا۔ تو حضور علیہ السلام کی یہ خصوصیت ہے کہ جب طائف میں تشریف لے گئے اور حضور علیہ السلام کو پتھر مارے گئے، حضور علیہ السلام کے مبارک نالین پاک خون سے بھر گئے، آقا علیہ السلام کا مبارک جس میں اطہر لہو لوہان ہو گیا، اس کے باوجود حضور علیہ السلام نے بد دعا نہیں فرمائی۔ روایات میں ہے کہ فرشتے حاضر ہوتے رہے، جبریل امین علیہ السلام اور دیگر فرشتوں نے عرض کیا، بلکہ جبریل علیہ السلام نے یہ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ حکم کریں تو اتنے اس خطے کو میں اٹھاؤں، آسمان تک لے جاؤں اور وہاں سے نیچے دے ماروں، مگر حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا
کہ جبریل میں رحمت بن کر آیا ہوں۔ یہ حضور علیہ السلام کی خاصیت تھی۔ مگر شعیب علیہ السلام کی قوم کے ساتھ شعیب علیہ السلام کی قوم نے کی نافرمانیاں جب بڑھ گئیں تو قوم ایکا جو تھی، ایکا چونکہ گھنے درختوں کو کہتے ہیں، درختوں کے جھنڈ کو کہتے ہیں، اور مفسرین نے لکھا ہے کہ ان کے جہاں وہ آباد تھے ان کے ارد گرد درختوں گھنے سرسبز درخت تھے، اور وہ اکثر یہ شعیب علیہ السلام کو کہا کرتے تھے کہ ہم پر پھر آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دو۔ یہ کہا کرتے تھے کہ اگر ہم نافرمان ہیں اور ہم آپ کی بات نہیں مان رہے، آپ سچے نبی ہیں، تو پھر اپنے اللہ سے کہو کہ آسمان سے کوئی ٹکڑا نیچے گرا دیں، ہمیں مار دے، ہلاک کر دے۔ یہ وہ اکثر کہا کرتے تھے۔ تو پھر اس پر یہ ہوا کہ ان پر بھی جو عذاب نازل ہوا وہ قوم سمود کی نوعیت کا تھا، کہ اس میں بھی آسمان سے ایک کڑک پیدا ہوئی تھی، اور اس کڑک کے ساتھ زمین پر زلزلہ آیا تھا، اور ان پر جو عذاب آیا، جو قوم مدین تھی ان پر آسمان سے گرج پیدا ہوئی اور زمین جو ہے اس میں زلزلہ پیدا ہو گیا، اور ان کی ساری بستیاں تہس نہس ہو گئیں۔ اور جو قوم ایکا کے بارے میں ایک الگ روایت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان پر جہنم کا ایک دروازہ کھول دیا تھا، جس سے وہ شدید گرمی اور حبس اور لو سے جب وہ ان کے جسم جھلسے تو وہ اپنے کمروں میں دوڑے، کمروں کی طرف دوڑے، کہیں ان کو آرام میسر نہ آیا، تو ایک دم اللہ رب العزت نے ایک ابر کا ٹکڑا یعنی بادل کا ٹکڑا وہاں پر بھیجا، اور اس میں ٹھنڈک تھی۔ وہ انہیں یہ لگا کہ یہ آسمان سے جو بادل کا ٹکڑا آیا ہے اس کے نیچے ان کو ٹھنڈی ہوا ملے گی اور وہ سکون ان کو حاصل ہوگا۔ وہ اس کے جب نیچے آئے تو اللہ رب العزت نے اس آسمان کے ٹکڑے کے ذریعے اس قدر ان پر عذاب نازل کیا، ایک دم سے وہ ٹکڑا نیچے گرا اور اس سے زمین میں زلزلہ پیدا ہوا، اور ان کی تمام آبادیاں جو تھیں اور جو تمام مکانات تھے وہ تہس نہس ہو گئے، برباد ہو گئے۔ روایات میں یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ وہ یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے یہاں پر کبھی کوئی آبادی تھی ہی نہیں، کوئی انسان تھا ہی نہیں، اس طرح کا عذاب آیا۔ اور جب اللہ کے عذاب آتے ہیں کسی قوم پر تو پھر اسی طرح ہوتا ہے کہ ان کے نام و نشان مٹ جاتے ہیں۔ اور قوم سمود پر بھی جب عذاب آیا تھا، حضور علیہ السلام کی حدیث بھی ہے، حضور علیہ السلام جب وہاں سے گزرے تھے غزوہ تبوک کے دوران غالباً، تو حضور علیہ السلام نے یہ حکم فرمایا تھا اپنے اصحاب کو کہ اپنے سروں کو نیچے کر لو، اور یہاں پر اللہ سے ڈرو اور دعا مانگو کہ وہ عذاب ہم پر نہ آئے۔ ہاں جی، بہت شکریہ جی۔ ناظرین، یہاں پہ وقت ہو چکا ہے ایک شارٹ بریک کا، ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، قرآن مقدس نے ایک واقعہ بیان کیا ہے۔ حضرت طالوت اور ان کے معاصر بادشاہ جالوت کی جنگ کا، حضرت طالوت کے غالب آنے کا، اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام کی جانشینی، حکمرانی، نبوت و رسالت اور خلافت کا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو مصر سے نکال کر ان کی ارض موعود فلسطین کی طرف لے چلے، لیکن راستے میں بہت سے واقعات پیش آئے۔ صدیوں کی غلامی نے بنی اسرائیل کے قواعد عمل کو مزمحل کر دیا تھا، ان میں حجت بازی کی بڑی عادت پیدا ہو چکی تھی، وہ قدم قدم پر سرکشی کرتے، اللہ کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اسی جد و جہد میں وقت آخر آ گیا۔ پھر حضرت یوشع بن نون علیہ السلام ان کے جانشین ہوئے، اور حضرت یوشع بن نون بھی مختلف واقعات سے، حوادثات سے اور مراحل سے گزرتے ہوئے بہرحال انہیں ارض موعود میں لے جانے میں کامیاب ہوئے، اور فلسطین کا وسیع تر علاقہ بنی اسرائیل کے زیر نگیں آ گیا۔ حضرت یوشع بن نون نے
مختلف سرداروں میں علاقے تقسیم کر دیے، جو ان کے 12 قبیلے تھے، ہر قبیلے کو ایک ایک علاقہ تفویض ہوا۔ وہ سردار علاقے کے انتظامات کے نگران مقرر ہوئے، ان کی مدد کے لیے قاضی مقرر ہو گئے، اور حضرت یوشع بن نون ان کے اجتماعی معاملات پر نظر رکھتے اور ان کی تعلیم و تربیت کرتے۔ ان کے وصال کے بعد بھی اللہ رب العزت نے بہت سے انبیاء اس علاقے میں مبعوث کیے۔ وہ انبیاء ان کے مجموعی معاملات کی نگرانی کرتے رہتے، انہیں رشد و ہدایت بھی کرتے، خیر کا راستہ بھی بتاتے، انہیں بہتر مشورے بھی دیتے، اور بوقت ضرورت رہنمائی بھی انجام دیتے۔ ایسا بھی ہوتا کہ ایک نبی کے دنیا سے چلے جانے کے بعد جو کوئی نیک نہاد پاکیزہ سرشت اچھا عالم قاضی ہوتا تو اللہ رب العزت نے اسے بھی نبوت سے سرفراز فرمایا، تو اللہ رب العزت انہیں بھی نبوت سے سرفراز فرما دیتا۔ اس طرح سلسلہ چلتا رہا، لیکن کوئی ایک مرکزی حکومت قائم نہ ہوئی۔ اس میں ان کے سیاسی معاملات بھی تھے، کچھ ذہنی معاملات بھی تھے، پسند ناپسند کے معاملات بھی تھے۔ تو گرد و نواح کی طاقتوں نے یہ دیکھا تو انہوں نے پھر رفتہ رفتہ ان پر یورشیں شروع کی۔ خاص طور پر عمالقہ ان پر حملہ آور ہوتے اور شکست و ریخت کرتے، آبادیوں کو لوٹ لیتے۔ اس طرح بنی اسرائیل بہت کمزور ہوتے گئے، یہاں تک معاملہ ہوا کہ عمالقہ نے حملہ کیا اور تابوت سکینہ، جو کہ بنی اسرائیل کے ہاں بڑا مقدس شمار ہوتا تھا، وہ بھی وہاں سے اٹھا کر لے گئے۔ اس تابوت سکینہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا تھا اور دیگر مقدس اور مبارک چیزیں تھیں، نوشتے تھے، اور انبیاء کرام سے تعلق رکھنے والی بہت سی مبارک اشیاء اس میں موجود تھیں۔ جب بھی کوئی مارکہ ہوتا تو بنی اسرائیل اس تابوت کو آگے رکھ لیتے اور اس کی برکت سے ان کو فتح نصیب ہو جاتی۔ تو جب وہ تابوت بھی ان سے چھین گیا تو ایک عجیب بے سر و سامانی کی کیفیت ہو گئی، افتراق اور انتشار پیدا ہو گیا، اور جب کوئی تالے آزما قوت چاہتی وہاں پہ غارت گری کرتی، اور ان کی مفلوق الحالی میں افتراق و انتشار میں مزید اضافہ ہو جاتا۔ کافی عرصہ گزر گیا، کم و بیش 350 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے گزرے ہوئے، اور 4 صدی کے قریب پھر اللہ رب العزت نے ایک بڑی پاکیزہ سرشت ہستی کو بھیجا، سموئیل علیہ السلام۔ شموئیل بھی اسے پڑھا جاتا ہے، سموئیل بھی پڑھا جاتا ہے، یہ اصل میں اسماعیل کا ہم معنی ہے عبرانی زبان میں۔ تو حضرت شموئیل علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ وہ ساری زندگی ان کو ہدایت دیتے رہے، خیر کا ہدایت کا راستہ بتاتے رہے۔ جب وہ بہت ضعیف ہو گئے اور معاشرے میں بھی بہت زیادہ شکست و ریخت ہو گئی سیاسی اعتبار سے، تو بنی اسرائیل کے سردار حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ ہمارے لیے کوئی ایک سلطان مقرر کر دیں، کوئی ایک حاکم بنا دیں، تاکہ وہ ہماری قوت کو مجتمع کرے اور ہم لوگ بھی مضبوط ہو جائیں، کسی ایک نظم کے پابند ہو جائیں اور ہم اپنی عظمت رفتہ کو واپس لا سکیں۔ حضرت شموئیل علیہ السلام ان کی عادتوں سے واقف تھے۔ انہوں نے ارشاد فرمایا کہ میں اللہ سے عرض کروں گا، اللہ میری دعا کو قبول بھی فرما لے گا، لیکن تم نے پھر اپنی حرکتوں سے باز نہیں آنا، تم پھر اس میں نقص نکالنے لگو گے۔ انہوں نے عرض کی کہ دیکھیں ہماری کیا حالت ہو گئی ہے، اب اتنے زوال کے بعد، اتنے انتشار و افتراق کے بعد، اتنی بے سر و سامانی کے بعد پھر ہم ایسا کس طرح کہیں گے۔ خیر ان کے اصرار پر انہوں نے دعا کی، اور پھر ایک نوجوان طالوت، اس کے بارے میں اعلان ہوا کہ یہ آج سے تمہارا حاکم ہے اور اللہ رب العزت نے اسے تمہارے لیے چنا ہے۔ انہوں نے سنا تو حیران ہوئے اور پھر اپنی اسی عادت کی طرف لوٹ آئے، کہنے لگے کہ یہ تو مالی اعتبار سے اتنا آسودہ بھی نہیں ہے، تو ہم اسے کیسے اپنا حکمران تسلیم کر لیں، اسے کیوں بنایا۔
حضرت شموئیل علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو میں تمہیں کہتا تھا نا کہ تم اس حرکت سے باز نہیں آؤ گے، تم نے پھر اللہ کے حکم میں باتیں کرنی شروع کر دی ہیں، حجتیں کرنی شروع کر دی ہیں۔ طالوت کو اللہ رب العزت نے اس لیے تم پر مقرر کیا ہے کہ یہ جسم کے اعتبار سے بہت توانا ہے، اس کی ذہنی جسمانی صلاحیتیں بہت اچھی ہیں، اس کے اعصاب بہت مضبوط ہیں، اس کی صورت بڑی خوبصورت ہے، باوقار ہے، یہ مردانہ وجاہت کا ایک شاہکار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے اللہ نے علم دیا ہے، اسے اللہ نے تدبر دیا ہے، اسے اللہ نے حکمت اور دانائی دی ہے۔ اور یاد رکھو کہ اعصاب کی مضبوطی اور حکمت و بصیرت، علم، یہ حکمرانی کے لیے ضروری ہے۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ انسان بڑا امیر ہو اور اس کا تعلق کسی بڑے بالادست قبیلے سے ہو۔ اللہ نے یہ معیار مقرر کر دیے اور انسانوں کو بھی کہا کہ اپنے معاشرے سے اپنی حکمرانی کے لیے ایسے افراد کا انتخاب کیا کرو۔ صرف جو ہے یہ نہ دیکھا کرو کہ کس کا تعلق کس خاندان سے ہے، کس کا تعلق جو ہے وہ کس قبیلے سے ہے، کس کا تعلق کس قوم سے ہے، یا کس کے پاس پیسہ ہے یا نہیں ہے۔ یہ اللہ نے حکمرانی کا ایک اسلوب بتا دیا۔ انہوں نے کہا کوئی نشانی ہونی چاہیے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ حضرت شموئیل نے کہا کہ تم دیکھو گے کہ عنقریب فرشتے تمہارا گم شدہ تابوت سکینہ جو تم سے غصب کر لیا گیا ہے اسے واپس تمہاری طرف لے آئیں گے۔ انہوں نے کہا اگر ایسا ہو گیا تو ہمیں پھر طالوت کو اپنا حکمران ماننے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور ہمیں یقین آ جائے گا۔ اور کچھ دنوں میں ایسا ہوا۔ مختلف روایات ہیں اسرائیلیات کی، وہ کہتے ہیں کہ دجون شہر جہاں پر اس تابوت کو رکھا گیا تھا وہاں بڑی آفتیں آ گئیں، ناقابل علاج قسم کی بیماریاں پھیلنی شروع ہو گئیں۔ تو ان کے پروہتوں پجاریوں نے کہا کہ یہ اس تابوت کو جو تم لے آئے ہو تو اس کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے کہا کیا کریں؟ انہوں نے کہا کہ اسے ایک رتھ پہ رکھو اور بیل گاڑی میں جوت دو اور اس کو ہانک دو بنی اسرائیل کے علاقے کی طرف تاکہ یہ یہاں سے تو جائے۔ تو روایت کے مطابق انہوں نے اسے ایک بیل گاڑی پر رکھ دیا اور ایک سیدھا جو ہے وہ ہانک دیا، لیکن قرآن کہتا ہے کہ فرشتے اسے ہانک کر آئے۔ اب کیا صورت تھی کہ انہوں نے تو ظاہری اسباب میں بیل پہ رکھ دیا اور فرشتے ان کو سیدھے راستے پہ لے کر آتے رہے، یا پھر محسوس صورت میں فرشتے کسی صورت میں متشکل ہو کر لے آئے۔ قرآن نے اس کی تفصیل بیان نہیں کی۔ بہرحال کسان علی صبح کام کر رہے تھے کہ اچانک انہوں نے دیکھا کہ تابوت سکینہ آ گیا ہے، تو وہ خوش ہو گئے اور ہر طرف جو ہے وہ ایک ہلچل سی مچ گئی، مسرت اور شادمانی کی لہر دوڑ گئی کہ ہمارا بابرکت تابوت دوبارہ واپس آ گیا۔ حضرت شموئیل نے کہا کہ اب تمہیں یقین آیا، اب جو طالوت تمہیں کہے تم نے اس کا اعتبار کرنا ہے۔ طالوت نے انتظام و انصرام سنبھالنے کے بعد یہ اعلان کیا کہ جالوت ہم پر اکثر حملہ کرتا رہتا ہے، میں حملہ کر کے اس کی قوت کو کمزور کروں گا، اس سے بدلہ بھی لوں گا اور اسے ہلاک کروں گا تاکہ یہ روز روز کی مصیبت ہم سے ٹلے۔ اب پھر ان کی وہی عادتیں عود کر آئیں اور وہ کچھ خوشی سے کچھ ناخوشی سے تیار ہوئے، لیکن حضرت طالوت نے کہا کہ تمہارا امتحان ہوگا جو راستے میں دریا ہے۔ بہت سے مفسرین کہتے ہیں کہ وہ دریائے اردن ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم اسے پار کریں گے تو کسی کو بھی پانی پینے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اگر کسی کو بہت زیادہ پیاس ستائے تو وہ ایک آدھ گھونٹ وہاں سے بھر سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں، بس جو کف دست میں جتنا پانی آ جائے اتنا لے سکتا ہے، اس سے زیادہ جو ہے پانی پینے کی اجازت نہیں ہے۔ تو وہ چلے دریا پار کرتے ہوئے۔ اکثر لوگ اس امتحان پر پورے نہ اترے، اکثر نے پانی سیر ہو کر پی لیا، اور جب وہ اترے تو حضرت طالوت نے کہا کہ دیکھا میں کہتا تھا تم اس امتحان سے پورے نہ اتر سکو گے، اب جس نے بھی اس حکم کی خلاف ورزی کی ہے وہ الگ ہو جائے۔ صحابہ کرام کہا کرتے تھے کہ 313 افراد تھے، جتنی تعداد بدر کے غازیوں کی تھی اتنی ہی تعداد طالوت کے لشکر کی بھی تھی۔ تو 313 لوگ چنے گئے جو کہ جالوت سے مقابلے کے لیے آگے بڑھے۔ جب لشکر صف آرا ہوا
तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम वो एक मुज़ाफ़ाती कबीले से ताल्लुक़ रखते थे, लश्कर के साथ नहीं थे। उनके वालिद ने उन्हें कहा कि चलें देखें कि ये क्या मामला है और क्या मसला दरपेश है, ये लश्कर कैसे आमने सामने हो गए। जब वो आए उन्हें पता चला तो उन्होंने कहा कि मैं भी इस लश्कर में शामिल होकर तालूत के शाना बशाना जंग करूँगा और जालूत से मार्का आजमाई करूँगा। जब वो जालूत ने दावत मुबारज़त दी तो सबसे पहले हज़रत दाऊद आगे बढ़े। उसने इन्हें देखा तो कहा कि देखो मैं आहन में डूबा हुआ हूँ और तुम बज़ाहिर बेसरो सामान हो, तुम मेरा मुकाबला कैसे करोगे। लेकिन हज़रत दाऊद ने कहा कि नहीं, मैं ही तुम्हारा मुकाबला करूँगा। उन्होंने एक गोफन भी अपने साथ रखी हुई थी, कुलेलुमा, एक ज़रा मजबूत किस्म का हथियार जो जंग में काम आ सके। 3 पत्थर उन्होंने उठा लिए। उन्होंने इस तेज़ी से पै दर पै उन्होंने देखा कि ये किसी तेग से ज़रब लगाएंगे, बाले से ज़रब लगाएंगे तो वो तो फौरी तौर पर इस लोहे को नहीं काटेगा। उन्होंने गोफन पे पै दर पै पत्थर रख कर वार किए और वो इतनी तेज़ी से थे। जिन लोगों को अल्लाह नबूवत देता है उन्हें कुव्वत बाजू से भी सरफराज फरमाता है, उनकी जिस्मानी सलाहियतें भी मुहय्यरुल उकूल होती हैं। तो इस तेज़ी से उन्होंने पै दर पै अपने गोफन से उसे पत्थर रसीद किए कि उसकी पेशानी चटक गई और वो उनकी ताब ना ला सका और मजरूह होकर गिरा और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसका काम तमाम कर दिया। इस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को फ़तह अता फरमाई। कहा जाता है कि तालूत उन्होंने ऐलान किया था कि जो जालूत पर काबू पा लेगा और इसका काम तमाम करेगा, मैं आधी सल्तनत का मालिक भी उसे बना दूंगा और अपनी बेटी भी उससे ब्याह दूंगा। तो उन्होंने अपने इस वादे को पूरा किया। हज़रत दाऊद उनके शरीके कार हो गए। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत दाऊद को नबूवत से भी सरफराज फरमाया। वो साहिब किताब रसूलों में शुमार किए गए, ज़बूर उन पर उतरी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके बारे में कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें दानाई भी अता फरमाई, हिकमत और बसीरत भी दी, इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें दिया। और उसके साथ साथ वो ऐसी शख्सियत हैं कि जिस शख्सियत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबूवत से भी सरफराज फरमाया और रियासत से भी सरफराज फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें हुक्मरान भी बनाया और अल्लाह ने बादशाह भी बनाया। तालूत की रहलत के बाद फिर सारी सल्तनत के मालिक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हो गए। वो अंबिया में बड़े मुनफरिद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बड़े कमाल अता फरमाए। लहन अल्लाह ने उन्हें अता फरमाया। जब वो ज़बूर की तिलावत करते थे तो कुरान खुद कहता है कि पहाड़ और मज़ाहिर फ़ितरत और वहूश व तयूर उनसे हम आहंग हो जाते और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तस्बीह करते। लोहा उनके हाथ में आता तो मोम हो जाता जिससे वो हथियार तैयार किया करते थे और अपने मसारफ में बरुए कार लाया करते थे। हुजूर ने फरमाया अल्लाह को सबसे महबूब कमाई वो है जो हाथ से की जाए। अल्लाह के नबी दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हाथ की कमाई करते थे और ख़ुद कमा कर खाया करते थे। मुल्की ख़जाने से कुछ भी नहीं लिया करते थे। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे यहाँ पे डिशेस ऑलमोस्ट रेडी है। चिकन, चीज़, पास्ता और ज़र्दा। और ज़र्दे की वो मुझे खुशबू ही इधर खींच लाई है और हमारा मेरे ख्याल में टोटली कंप्लीट हो गया है ज़र्दा। लेकिन मैं इसका प्रोसीजर जो है ना वो रिपीट कर देती हूँ। ये हम आपके सामने नहीं बता पाए इस वजह से कि हमारे पास टाइम बहुत कम था और ब्रेक्स आ रही थी। तो फ़ाइज़ा ने क्या किया कि हमारे लिए वैसे ही ज़र्दा बना लिया, लेकिन उसका प्रोसीजर आपको ज़रूर बताएंगे। प्रोसीजर ज़रूर बता देती हूँ आपको। ज़र्दा जो है वैसे हमारी ट्रेडिशनल डिश है और हर घर में बनाया जाता है। तो जो लोग बनाते हैं इसको, जो माएँ बनाती हैं और जो लोग बनाते हैं इसको, उनके लिए प्रोसीजर जो है ना वो जब सुनेंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहले मैंने क्या किया था, मैंने लिए इसमें 1 किलो राइस लिए। राइस को मैंने बॉयल करके रखा जिसमें मैंने ज़र्दा रंग ऐड किया था थोड़ा सा येलो करने के लिए, और उसको मैंने बॉयल करके रख दिया। और बॉयल करके रखने के बाद मैंने ली 750 ग्राम चीनी
ठीक है। और चीनी के अंदर मैंने ऐड किया 1 कप ऑरेंज जूस, आधा कप पानी, 5 से 7 मैंने सब्ज़ इलायची डाली उसके अंदर, 7 से 8 मैंने लौंग डाली और फिर मैंने इसको पकाना शुरू कर दिया। अच्छा, मैंने यहाँ पे आपसे एक बात पूछनी थी कि आपने 1 किलो चावल में 750 ग्राम, 750 ग्राम, यानी कि उससे आपने डबल से भी थोड़ा सा ज्यादा लिया, यानी कि आपने अगर आपके पास 4 कप चावल है ना, तो 3 कप आप चीनी डालेंगे इसके अंदर। ठीक है, इजी वे में बता रही हूँ आपको। ठीक है। और मतलब 3 हिस्से जो है ना वो हम चीनी के डालेंगे इसके अंदर, और फिर मैंने इसके अंदर ऑरेंज जूस डाला, पानी डाला इसके अंदर, सब्ज़ इलायची डाली, लौंग डाले, और डालने के बाद मैंने इसके जो सिरप है, जो शुगर सिरप, इसको अच्छे तरीके से पका लिया। शीरा को अच्छे तरीके से पकाने के बाद मैंने इसके अंदर जो है कुछ मेवे ऐड किए, जिसमें बादाम थे मेरे पास, किशमिश थी, और मैंने इसमें नारियल ऐड किया। उसको पकाने के बाद मैंने 200 ग्राम डालडा बनास्पति घी डाला इसके अंदर। डालने के बाद थोड़ा सा पकाया, फिर मैंने इसमें चावल डाल दिए। चावल जब मैंने डाले तो चीनी जो है ना दोबारा पानी छोड़ना शुरू कर देती है। फिर जब वो पानी थोड़ा कम रह गया, उसके बाद फिर इसको दम पे लगा दिया, और अब ये दम पे लगाने के बाद हमारे पास जो है ना वो बहुत ही मज़े का जर्दा जो है ना वो तैयार है। और जहाँ पे जर्दा तैयार होने की बात है, इसमें फ़ायज़ा ने डाले थे बादाम भी और गरियाँ और पिस्ता वगैरह भी, ठीक है, बादाम और नारियल। हाँ, नारियल। तो जहाँ पे हम नारियल की बात करते हैं तो बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको गुर्दे और मसाने में दर्द अक्सर महसूस होता है, तो उनके लिए नारियल या गड़ी थोड़ी सी खा लेना उनके लिए फ़ायदा मंद होगा। और बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने बालों को घना और स्याह देखना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये नारियल बहुत मुफीद है। इसके साथ साथ दिमागी खुश्की को ये दूर करता है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि दिमाग पे, सर पे अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयलिंग करेंगे तो फिर ही ज़रा बेहतरी आएगी, तो वो ऑयलिंग करें, लेकिन उसके साथ साथ आप इसको खाएं भी, क्योंकि बाहर से जिस्म पर कुछ लगाने से इतना असर और इतना फ़र्क नहीं पड़ता जितना आप वो खुराक खाएं तो आपको बेहतरी महसूस होती है। सो यहाँ पे तो ये चीज़ होगी। लेकिन एक और चीज़ मुझे याद आ गई, और वो ये कि जब आप बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं और आपको ये महसूस होता है कि जल्दी हज़म नहीं हो रहा, या स्पेशली आप जब चावल खाते हैं और चावल आप ये कहते हैं कि इनको जल्दी हज़म हो जाना चाहिए, रात का वक्त है, तो उसमें आप क्या करें कि खाना खाने के बाद थोड़ी सी गरी या थोड़े से जिसे कहते हैं नारियल, वो आप चबा लें, आपका खाना बहुत जल्दी हज़म हो जाएगा। सो आगे चलते हैं। हमारी जो है खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है, तैयार है। इसको हम करेंगे डिश आउट, और डिश आउट में बाकी सब चीज़ें जो है ना वो मैं इसमें डालूंगी। अच्छा, बाज़ औक़ात लोग सिर्फ येलो कलर डालने के बजाय मल्टी कलर्स इसमें ऐड कर देते हैं, वो मुतंजन ऑरेंज। हाँ, लेकिन जर्दे में भी बहुत से लोगों को मैंने देखा है, अक्सर जो देगी चावल होते हैं, हम शादियों ब्याह में जाते हैं तो वहाँ पे जर्दा बना होता है, लेकिन वो मल्टी कलर्स में हमें नजर आता है। अच्छा, डाल सकते हैं, लेकिन ये कि मुतंजन में इसको डाला जाता है। अगर आप जर्दे में, जो जर्दे की खूबसूरती है ना वो इसी कलर में है। बिल्कुल है, लेकिन बहुत से बच्चे जब बिल्कुल येलोइश नहीं खाना चाहते तो उनको अट्रैक्टिव बनाने के लिए ना, चावलों को बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए माएँ करती हैं रंग बिरंगा उस पर कर देती हैं कि चलो किसी ना किसी अंदाज से तो खा ले बच्चा। अब हम इसको रंग बिरंगा करेंगे, इसको हम कलरफुल करेंगे, और कलरफुल करने के लिए मेरे पास यहाँ पे जो है ना बहुत सारे मेवे हैं, गोरमे की मिठाई है हमारे पास, और अब हम इसको ना खूबसूरत सा बनाएंगे इसमें। आप चाहें तो इसके ऊपर भी ये सब कुछ डाल के जो है ना वो दम पे लगा सकते हैं इसको, लेकिन मैं इसके ऊपर से डालूंगी, तो ये आपकी अपनी चॉइस है, जितने भी डालना चाहें आप डाल लें। कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। और घर पे देग आई, देखा आपने देग के ऊपर सब ये बिल्कुल होते हैं। और मैं ये भी जानती हूँ, इस वक्त मैं उन लोगों से मुखातिब हूँ जो शुगर पेशेंट हैं, उनका दिल चाहता है खाने को, लेकिन आप ये कीजिए कि ये जो मेवे है ना, ये ज़रा साइड पे करके खाली चावल थोड़े से खा लें तो ज़रा बेहतरी आ जाएगी। मुझे पता है कि जिस चीज़ पे इंसान को रोका जाता है ना, दिल यही चाहता है कि हमेशा वही चीज़ खाई जाए, ठीक है ना? बिल्कुल ऐसे ही है। और अब हम इसके ऊपर डालेंगे मिठाई में गुलाब जामुन, सबके फेवरेट होते हैं वैसे। कुछ लोग इसको पसंद नहीं करते और कुछ लोग चमचम पसंद करते हैं। वैसे मुझे दोनों पसंद है। दोनों पसंद हैं? हाँ। ये सबसे अच्छी बात है, मीन्स के दोनों घर पे ना आपके ये दोनों चीजें नहीं रहे। इसके अलावा भी और चीजें पसंद है, मसलन सोन हलवा हो गया, सोन हलवा बहुत मज़े, और मुल्तान का सोन हलवा बहुत मज़े का। और इसके अलावा बर्फ़ी, खोए वाली बर्फ़ी। मैं यहाँ पे वैसे कुल्फी बनाना चाह रही थी, लेकिन कुल्फी में क्योंकि हमें एक दिन लग जाता है, 4 घंटे तो उसको हमें रखना पड़ता है जमने के लिए, तो अगर फिर मुझे इसमें हम बर्फी भी ऐड कर सकते हैं। हाँ, ऊपर से हम ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं हम इस पे ना, और अच्छी लगेगी उसमें भी। बिल्कुल दुल्हन की तरह सजा दिया जनाब। तो और क्या, तो पता तो चले कि ये हमने जो है ना वो जर्दा खाया, और इतने मजे से, इतने मजे का जर्दा खाया हमने। मुझे लगता है वो जो आपने 3 कप चीनी इसमें डाले हैं ना, उससे ज्यादा 3 कप चीनी आपने उसके ऊपर सजा दी है।
देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, खाने में कितना टेम्पटिंग लगेगा। हाँ बहुत प्यारा लग रहा है। अच्छा ठीक है, चलें जी, ये जो है ना अंडों के साथ आपने, हाँ क्योंकि ये मैं ऊपर गार्निश कर रही हूँ। ठीक है, जब हम इसके नीचे से तो मैंने इसमें मेवे नहीं डाले, तो वो सारे ऊपर के मेवे जो है ना वो इसमें शामिल होंगे। ठीक है, तो ये हमारा जर्दा जो है हमारी रवायात को, हमारी सकाफत को प्रेजेंट करता है, और ये डाइनिंग पे पड़ा हुआ हो तो इतना खूबसूरत लगता है। मुझे लगता है कि अगर लोग खाना स्टार्ट करेंगे तो इसी से खाना स्टार्ट करेंगे। वैसे तो बहुत से लोग करते भी हैं। हाँ। बहुत से लोग स्वीट डिश से सबसे पहले वो इसीलिए करते हैं कि ये इतनी खूबसूरत लग रही होती है। चलिए हम इसके ऊपर थोड़ी सी जो है ना वो किशमिश डालेंगे। ठीक है, मैंने अंदर भी डाली थी, इसमें बादाम भी डाले। अच्छा चलें जी, ये तो हमारा। चलें अब हम आ जाते हैं अपने ड्रिंक की तरफ। हाँ बिल्कुल, ड्रिंक की तरफ आ जाते हैं। आज आप हमें ड्रिंक में क्या सिखा रही हैं? अच्छा, आज जो है ना वो ड्रिंक में, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे चीज़ी पास्ता है, ज़र्दा है, तो इसको अब हज़म करने के लिए भी तो हमारे पास कुछ हो ना। जब हमने ये खाना है तो हमारे पास कुछ ऐसा रिफ्रेशिंग हो जो हमें लाइट सा फील करे। यानी कि इतना ज़्यादा मीठा अगर हमने खा लेना है तो भाई हमें पता होना चाहिए ना कि पीछे भी एक चीज़ ऐसी है जो हम जो मर्जी खा लें, वो कहते हैं ना लक्कड़ हज़म पत्थर हज़म वो वाली बात हो जानी है। चले जी, यहाँ पे मेरे पास जो है ना वो। अच्छा, आप तो खीरे ले आई हैं। हाँ, मैं इसका कोकम्बर ड्रिंक बना रही हूँ। मैं कोकम्बर एंड मिंट ड्रिंक बना रही हूँ, जिसमें हम यूज़ करेंगे टैंग का भी यूज़ करेंगे। और मैं अब ये कोकम्बर, यहाँ पे मेरे पास ना 3 से 4 कोकम्बर है। हाँ, ये तो वैसे बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की है। वो गर्मियों की सौगात भी है, और खीरा आपको पता है हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है। वो अलहदा बात है कि इसमें कैलोरीज इतनी ज़्यादा नहीं होती हैं, लेकिन ये तासीर के लिहाज से बहुत ठंडा है। इसमें हम कुछ मिंट ऐड करेंगे। बिल्कुल, और मिंट ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। अच्छा, पुदीना हमने कितना इसमें डालना है? आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मीन्स कि अगर बहुत ज़्यादा भी पुदीना हो जाएगा ना तो आपकी ड्रिंक को वो बिटर कर देगा, कड़वा कर देगा। तो हम इतना ज़्यादा नहीं डाला, मैंने 2 टेबलस्पून तक डाला है। अच्छा, उसके बाद मेरे पास यहाँ पे टैंग का लेमन एंड ब्लैक पेपर जो है ना वो फ्लेवर है। मैं इसके अंदर 2 टेबलस्पून के अकॉर्डिंग वो ये ऐड करूँगी। ठीक है, और फिर हम इसमें डालेंगे पानी। आप चाहें तो इसमें सोडा भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है, और मैं इसमें पानी डालूंगी और साथ में हम इसमें थोड़ी सी बर्फ़ लेंगे। और पुदीने की जहाँ तक बात करते हैं, अगर आपको भूख नहीं लगती तो आप पुदीने की चटनी खानी शुरू कर दें, या पुदीना इस अंदाज से लेना शुरू कर दें, आपको बहुत जल्दी भूख लगना शुरू हो जाएगी, क्योंकि ये हमारे हाजमे को बहुत बेहतर बनाता है। और जो लोग हेल्दी हैं, अगर उनको फिर भूख लगना शुरू हो गई तो उनके लिए तो मसला हो जाएगा। तो फिर उसके लिए खीरा है ना, खीरा क्या करता है कि वो कोकम्बर अगर आप लेते हैं तो कैलोरीज तो बहुत कम है, लेकिन जो लोग अपने जिस्म में अपने वज़न को कम करना चाहते हैं वो इसका इस्तेमाल करें। बहुत तेज़ी से आपका वज़न कम होगा, लेकिन ये मतलब नहीं है कि आप बहुत कमज़ोर हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी में जितनी चर्बी रहनी चाहिए, जितना खून और जितना आपकी बॉडी पे स्किन रहनी चाहिए, वो तनासुब में आ जाएगी, बिल्कुल वीक नहीं हो जाएंगे। जब इसको ये हमारी को हम ब्लेंड कर लेते हैं, और ब्लेंड करने के बाद हमारे पास यहाँ पे हमारे ग्लासेस रेडी हैं। अब इसके ग्लासेस में हम इसको सर्व करेंगे। और पास्ता की जो रेसिपी है ना वो मैं एक दफ़ा फिर रिपीट करूँगी, क्योंकि पास्ता मैंने बेक होने के लिए रख दिया था। बिल्कुल, और हम रख देते हैं, लेकिन यहाँ पे जो कि हमारा ये जो ड्रिंक है वो ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है। और हमारे पास यहाँ पे अमीरुद्दीन और तौकीरुद्दीन भी हैं, तो मैं चाहूँगी कि उनसे हम नात लेते हैं, लेकिन पहले हम सर्व कर लें। हाँ जी बिल्कुल, सर्व कर दें। अच्छा, बाज़ औक़ात हमारे गले में इन्फेक्शन हो जाता है, हमारा गले में खराश होना शुरू हो जाती है, तो उसके लिए भी जो पुदीना है वो बहुत सूदमंद साबित होता है। पुदीने की चटनी ले लें, या पुदीना इस तरह आप इस तरह ड्रिंक में बना के आप पी लें, तो उसके लिए आपको बहुत फ़ायदा होता है। और बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके ब्लड में ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, क्योंकि हमारी ये ड्रिंक जो है वो रेडी हो गई है। खाने भी बनाना सिखा दिए और इनको हजम करने का तरीका भी बता दिया।